دنیا کی ابتدا سے بہت عرصہ قبل ایک بادشاہ تھا، جلال کا بادشاہ۔ وہ بادشاہ میرے اور آپ کے تصور ہر شخص اور ہر چیز سے کہیں زیادہ عظیم اور بالا تر تھا۔ عبدالعباد وہ اکیلا بادشاہ تھا اور اس کی بادشاہت کامل حکمت، محبت، شادمانی اور امن کا لا انتہا جہاں تھی۔ اس کی بادشاہی کو سورج یا ستاروں کی ضرورت نہیں، کیونکہ بادشاہ خود اس کا نور تھا۔ اس کی سلطنت وسعت میں لا انتہا تھی، مگر اس کی رعایا بہت کم تھی۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ بادشاہ کی رعایا تھی ہی نہیں۔ کیا واقعی؟ اس بادشاہ کی ابتدائی انوکھی بات یہ تھی کہ جب وہ اکیلا بھی ہوتا تب بھی وہ اکیلا نہ ہوتا تھا۔ پھر بھی وہ چاہتا تھا کہ اس کی زندگی میں دانش مند شخصیات ہوں۔ تب اس نیک اور دانا بادشاہ نے ایک آسمانی مقام بنایا جہاں لاکھوں لاکھ نورانی انتہائی ذہین روحیں بنائی جو فرشتے تھے۔ وہ ان کو نام بہ نام جانتا تھا اور چاہتا تھا کہ وہ بھی اسے جانے۔ بادشاہ کے ساتھ زندگی نہ تھمنے والی مہم تھی، مگر بادشاہ فرشتوں سے بڑھ کر بھی کچھ چاہتا تھا۔ پس اس نے زمان و مکان اور مادے کا ایک جہان بنایا، یعنی ایک حیرت کن کائنات جس میں ایک خوبصورت سیارہ رکھا اور ایک حیرت انگیز مخلوق یعنی انسان کا گھر بنانے جا رہا تھا۔ انسانی گھرانے کی ابتدا صرف دو شخصیات، ایک مرد اور ایک عورت سے ہوئی، جو فرشتوں سے بالکل مختلف تھے۔ خدا ان کو بھی فرشتوں کی مانند اپنی زندگی میں شریک کرنا چاہتا تھا۔ پھر کچھ وقوع پذیر ہوا جو خوفناک تھا۔ پہلے آسمان پر بغاوت ہوئی، پہلے آسمان پر اور پھر زمین پر۔ ایک باغی فرشتہ نے انسانوں کو گرفتار کر کے زمین کی سلطنت پر قبضہ کر لیا، لیکن حیران کن طور پر بادشاہ گرفتار نہ ہو سکا۔ بادشاہ کے دل میں رہائی کا ایک بہت عظیم اور بے حد پر اسرار منصوبہ موجود تھا، جو انتہائی وسیع اور دور رس تھا، جسے اس نے ہزارہ برسوں میں پورا کرنا تھا۔ ابدیت کے بادشاہ سے آپ اور کیا توقع کرتے ہیں؟ وہ وقت سے بالا ہے۔ بادشاہ اور اس کے منصوبے کو جاننے کے لیے آپ کو اس کی کتاب کو جاننا ضروری ہے۔ بادشاہ نے تقریباً 15 سے زائد صدیوں میں 40 افراد کو منتخب کیا جنہوں نے اس کے پیغام اور واقعے کو تحریر کیا۔ وہ لوگ نبی کہلائے۔ بادشاہ نے ان کو اپنا کلام دیا جسے انہوں نے تمہاروں پر لکھا، نقول بنا کر بانٹا اور آئندہ نسلوں کے لیے محفوظ رکھا۔ اگرچہ زیادہ تر انبیاء کبھی ایک دوسرے سے واقف نہ تھے،
मगर इनकी तहरीरें एक ही मरबूत वाक़ये को बयान करती हैं। अंबिया की ये तहरीरें मुकद्दस सहाइफ कहलाती हैं। सहाइफ के बगैर हम सिर्फ अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम कहाँ से आए, यहाँ क्यों हैं और कहाँ जा रहे हैं। दुरुस्त जवाब जानने के लिए हमें बादशाह की किताब दरकार है। तकरीबन 3500 बरस पहले बादशाह ने मूसा नामी एक नबी को लिखने की ये बसीरत दी कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहता, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। आज बादशाह की बातें एक किताब बाइबल मुकद्दस में महफूज हैं। मुकद्दस के मायने पाक, दूसरों से अलग किया हुआ। बाइबल के मायने है किताब या किताबों का मजमूआ। बाइबल मुकद्दस दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली और तर्जमा की जाने वाली किताब है। हजारों पर्चाजात और चमड़े के तोमार उसको तमाम कदीम तहरीरों में सबसे ज्यादा महफूज तरीन साबित करते हैं। सहाइफ के दो अहम हिस्से हैं। पहला हिस्सा पुराना अहदनामा, जहां बादशाह अपने मंसूबे की पेशगोई करता है। दूसरा हिस्सा नया अहदनामा, जिसमें बादशाह अपने मंसूबे की तकमील करता है। अहदनामा से मुराद वादा, मुआहिदा या इकरारनामा है। पुराना अहदनामा खुदा के मंसूबे की पेशगोई करता है। नए अहदनामा में उसके मंसूबे की तकमील दर्ज है। वाक़या होने से पहले सिर्फ खुदा ही तारीख रकम कर सकता है। पुराने और नए अहदनामा में फर्क ऐसे है जैसे एक अजीम बादशाह आपको खतूत और तस्वीरें भेजे और फिर बजाते खुद आपको मिलने आए। सहाइफ पहले मशरिक़े वस्ता में आए। अफ्रीका, फिर एशिया, फिर यूरोप और फिर अमेरिका और उससे आगे। अंबिया मशरिक़े वस्ता में आए, लेकिन उनके तहरीर किए हुए पैगाम और वाक़यात सब अक़वाम के लिए हैं, हर घराने और हर शख्स के लिए हैं, आपके लिए भी हैं। अगर हम ज़मानो मकाम में सफ़र करते हुए वापस पीछे और बहुत पहले, जब लोग, सियारे और सितारे कुछ भी ना था, तो हम सहाइफ के पहले अल्फाज का जलाल और कुदरत देख पाएंगे। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। आजकल बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये दुनिया और उसके मौजूदात अक्ले कुल खालिक के बगैर वजूद में आए, मगर उनके नज़रियात कायनात की पेचीदा मगर बेहतरीन तरतीब की पूरे तौर पर वजाहत नहीं कर पाए। बादशाह अपनी किताब में फरमाता है, आसमान खुदा का जलाल जाहिर करता है और फिजा उसकी दस्तकारी दिखाती है। हाथों की बात करते हैं, अपने हाथ देखिए, अपने अंगूठे हिलाएं, उनके बगैर किताब, झाड़ू, हथौड़ी वगैरह पकड़ने की कोशिश कीजिए। उंगलियों के नाखूनों, जोड़ों और जिल्द पर गौर कीजिए। सोचिए कोई खास काम जो आप अपने हाथों से करते हैं सिवाय एक माहिर कारीगर के, और कौन ऐसे आलात तरतीब दे सकता है। तो फिर अरबों कहकशाएं बनाने के लिए किस तरह की हिकमत और कुदरत दरकार होगी, या फिर एक ज्यादा खुलिया बनाने के लिए जिसके लाखों पेचीदा हिस्से हों, या फिर उस खुलिये के बारीक रेशों का ताना बाना जोड़कर एक जनियाती कोड बनाने के लिए ताकि आपको आप बनाएं। तकरीबन 3000 बरस कबल एक नबी और बादशाह दाऊद लिखते हैं, मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी, मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीबो गरीब तौर से बना हूं। क्या आप अपने बनाने वाले से मिलना चाहेंगे? क्या आप कहकशाओं के खालिक और मालिक के साथ हमेशा रहना चाहेंगे? जी हां, आप रह सकते हैं। उसने खुद को जाहिर कर दिया है। वो चाहता है कि आप उसे जानें। वो चाहता है कि आपका घराना और मुआशरा भी उसे जाने। वो आपको दावत देता है
کہ آپ اس کے منصوبہ کو سمجھیں, اس کی محبت کا تجربہ کریں اور اس کی شان و شوکت دیکھیں اور اس کے احکام مان کر اس کے جلال کے لیے زندگی بسر کریں, مگر وہ آپ کو اپنی رعایا بننے کے لیے مجبور نہیں کرے گا. آخر کار وہ صرف بادشاہ ہی نہیں, وہی بادشاہ ہے, وہ جلال کا بادشاہ ہے. یہ واقعہ اسی کا ہے. خدا کی کتاب کا آغاز بادشاہ کی شایانہ شان ہوتا ہے. وہ ہمیں اتنا بتاتا ہے جتنا چاہتا ہے کہ ہم جانیں, اس سے زیادہ کچھ نہیں. خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا. ہر چیز جسے ہم چھو سکتے اور دیکھ سکتے ہیں اس کا ایک آغاز ہے, لیکن کائنات کے خالق اور مالک کا نہ کوئی شروع ہے نہ آخر. وہ اندیکھا ہے, ابدی روح ہے جو بیک وقت ہر جگہ موجود ہو سکتی ہے. وہ سب جانتا ہے اور دیکھتا ہے. کیا آپ اس کا نام جانتے ہیں؟ خدا کے بہت سے نام ہیں, مگر اس کا سب سے مشہور نام خداوند ہے. خدا کی کتاب کی اصل زبان میں اس کا نام یہوہ ہے, جس کا معنی ہے میں ہوں. تخلیق کی کہانی بادشاہ کی اصل زمین کی وضاحت کے ساتھ جاری رہتی ہے, اور زمین ویران تھی اور سنسان تھی. گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی. وہ وقت لوگوں کے لیے ایک سیارہ تیار کرنے کا وقت تھا, اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا, اور روشنی ہو گئی. خدا نے دیکھا کہ روشنی اچھی ہے, اور خدا نے روشنی کو تاریکی سے جدا کیا. خدا نے روشنی کو تو دن کہا اور تاریکی کو رات. اور شام ہوئی اور صبح ہوئی, سو پہلا دن ہوا. تخلیق کے پہلے دن خدا نے کیا کیا؟ اس نے روشنی کو حکم دیا کہ تاریکی کو الگ کر دے. بعد میں سورج زمین پر چمکنے لگا, مگر پہلے دن نہیں. خدا چاہتا ہے کہ ہم جان لیں کہ روشنی کا سرچشمہ وہ ہے. خدا نور ہے اور اس میں ذرا سی بھی تاریکی نہیں. خدا نور کی طرح پاک ہے, اسے ناپاک نہیں کیا جا سکتا. جب روشنی کسی ناپاک چیز پر چمکتی ہے تو بھی وہ پاک رہتی ہے. خدا کامل ہے, خدا قدوس ہے. کیا آپ نے غور کیا کہ تخلیق کے وقت خدا کے ساتھ کون تھا؟ اس کا پاک روح وہاں تھا جو پانیوں کی سطح پر جنبش کرتا تھا. اس کا کلام بھی وہاں تھا جو بات کرتا تھا. ابتدا میں کلام تھا, اور کلام خدا کے ساتھ تھا, اور کلام خدا تھا. یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں. خدا کا پاک روح اور کلام ہمیشہ خدائے برحق کے ساتھ رہے ہیں. اسی لیے اس بادشاہ کے لیے کہا جا سکتا ہے کہ جب وہ اکیلا تھا تب بھی وہ اکیلا نہ ہوتا تھا. متواتر 6 دن میں بادشاہ نے ایک خوبصورت حیرت انگیز دنیا خلق کی. خدا نے صرف کہا اور عجائبات کامل صورت میں سامنے آ گئے. پہلے دن خدا نے کہا روشنی ہو جا, اور روشنی ہو گئی. دوسرے دن خدا نے زمینی ماحول بنایا جس میں ہم نیلا آسمان دیکھتے اور اندیکھی ہوا جس میں ہم سانس لیتے ہیں. خدا نے آکسیجن اور نائٹروجن جیسی زندگی کو قائم رکھنے والی گیسوں کے کامل مرکب سمیت آسمان بنایا. تیسرے دن خدا نے کہا خشکی نظر آئے,
और ऐसा ही हुआ। फिर खुदा ने कहा, जमीन पर हरियाली हो। फौरन घास, फूल, पौधे और फल उगने लगे। हर एक अपनी जिन्स के मुआफिक अपने अंदर बीज रखता था। चौथे दिन खुदा ने सूरज और चांद को हुक्म दिया कि वो चमकें और जमीन पर दिनों, महीनों और बरसों का निशान बने। उसने सितारों को भी बनाया। पांचवें दिन खुदा ने कहा, पानी मछलियों और दूसरे जानदारों को कसरत से पैदा करे। आसमान हर तरह के परिंदों से भर जाए। और ऐसा ही हुआ। छठे दिन खुदा ने कहा, जमीन हर तरह के चौपायों, जानवरों और जंगली जानवरों को पैदा करे। खुदा ने हर जानदार को बनाया जो अपनी जिन्स के मुआफिक औलाद पैदा कर सकता और उसकी परवरिश कर सकता था। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। हर तरफ अमन था। इब्तदा में सब जानवरों में दोस्ती थी। वो एक दूसरे को ना मारते ना खाते थे। पौधे इनकी खुराक थे। हर चीज मुरतब थी, घड़ी की सुइयों की तरह। सूरज जमीन से मखसूस फासला बनाए रखता। चांद नए चांद से पूरे चांद में बदलता रहता। जमीन अपनी हवा, पानी और फसल मादों का चक्कर चलाती रहती। हुकूमत अगर सही चलती तो जमीन की सल्तनत में किसी अच्छी चीज की कमी ना आती। ये बनीनो इंसान के लिए मिसाली घर होता। तख्लीक का हर दिन हमें बताता है कि खुदा कैसा है। पहला दिन बताता है कि खुदा कदूस है। वो रोशनी की मानिंद कामिल और पाक है। दूसरा दिन खुदा कादरी मुतलिक है। वो सारे माहौल को बनाता और कायम रखता है। तीसरा दिन खुदा भला है। उसने हमारे लिए हजारों हजार पौधे और खुराक बनाई है। चौथा दिन खुदा वफादार है। सूरज और चांद अपने अपने मदार में रहते हैं। पांचवां दिन खुदा जिंदगी है। उसने समंदर में मछलियों को और आसमान में परिंदों को रखा है। छठा दिन खुदा मोहब्बत है। जानवरों को तख्लीक करने के बाद ऐसी मखलूक खल्क करने का वक्त था जिस पर वो अपनी मोहब्बत निछावर कर सके। वो वक्त ऐसी खास शख्सियत तख्लीक करने का था जो उसके तकद्दुस, कुदरत, शफकत, वफादारी, जिंदगी और मोहब्बत का इजहार कर सके। तख्लीक के छठे दिन बादशाह खुद से हम कलाम हुआ, खुदा का पाक रूह और कलाम, और कहा, हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबी की मानिंद बनाएं और वो तमाम जमीन पर और सब जानदारों पर इख्तियार रखे। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। जब सहाइफ में ये कहा जाता है कि खुदा ने इंसानों को अपनी सूरत पर पैदा किया, तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि खुदा हम जैसा है। इसका मतलब है कि हमें उसकी सफात और शख्सियत की अक्कासी करनी है। जैसे रोमी सिक्के पर बादशाह बादशाह की शबी की मोहर होती थी, उसी तरह खुदा की सूरत इंसान पर मोहर की गई है। पहले आदमी और औरत को अपने खालिक की तरह सोचने, प्यार करने और बात करने की सलाहियत दी गई थी ताकि वो उसके साथ करीबी रिश्ते से मसरूर हो सकें। लोगों को खुदा के गुलाम नहीं बल्कि दोस्त बनने के लिए खल्क किया गया था। इंसान को अपनी सूरत पर खल्क करने के बाइस खुदा ने उन्हें इख्तियार दिया। लोग जमीन पर खुदा की तरफ से हुकूमत करने, उसकी देखभाल करने, उसके भेदों को जानने और उसके वसाइल को अक्लमंदी से इस्तेमाल करने के लिए खल्क हुए थे। उन सलाहियतों ने बनीनो इंसान को जानवरों से मुनफरिद किया है। खुदा ने जानवरों को दो कुआ अता किए, जिस्म और जान। इंसानों को खुदा ने तीन कुआ अता किए, जिस्म, जान और रूह। और खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका, तो इंसान जीती जान हुआ। जिस्म महज घर या खैमा था,
جس میں خدا نے انسان کی روح اور جان پھونکی تھی۔ جان انسان کی ذاتی عقل، جذبات اور مرضی تھی، جس نے انسان میں سوچنے، محسوس کرنے اور پسند کرنے کی صلاحیت پیدا کی۔ روح آدمی کو خدا سے منسلک کرتی ہے، جبکہ جسم انسان کو ظاہری دنیا سے جوڑتا ہے اور انسان کو اندیکھے خدا سے جوڑتی ہے۔ خداوند چاہتا تھا کہ تمام انسان اسے جانے۔ لوگ خدا کی خاص ملکیت ہوتے، کیونکہ خدا نے انہیں بنایا تھا۔ وہ نہ صرف ان کا خالق تھا بلکہ مالک بھی تھا۔ خدا نے پہلے انسان کو آدم کا نام دیا، جس کے معنی ہے زمین سے لیا گیا یا آدمی۔ اس کے بعد خدا نے پہلی عورت بنائی تھی، مگر اس سے پہلے کچھ تیاری کی ضرورت تھی۔ آدم کو ایک گھر اور ایک نوکری کی ضرورت تھی۔ زمین کی مٹی سے پہلا انسانی بدن بنانے اور اس میں زندگی کا دم پھونکنے کے بعد خدا نے مشرق وسطی میں کسی جگہ عدن کے علاقہ میں ایک باغ لگایا۔ ایک صاف شفاف دریا باغ میں سے بہتا تھا، اور خدا نے زمین سے ہر قسم کے درخت اگائے۔ تمام درخت دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھے تھے۔ باغ کے درمیان خدا نے زندگی کا درخت اور اچھے اور برے کی پہچان کا درخت لگایا۔ خدا نے انسان کو باغ عدن میں رکھا تاکہ وہ اس کی دیکھ بھال کرے۔ خدا نے آدم سے یہ نہیں پوچھا تھا کہ وہ باغ عدن میں رہنا چاہتا ہے۔ خدا انسان کا خالق اور مالک تھا۔ وہ جانتا تھا کہ انسان کے لیے کیا بہتر ہے۔ آدم کا گھر باغ عدن تمام تر خوشیوں سے مزین تھا، یعنی دیکھنے، سننے، سونگھنے، چھونے اور چکھنے کی تمام چیزیں یہاں تھیں۔ چمکتے دریا، چہچہاتی چڑیاں اور خوشبودار پھول تھے۔ تند مخلوقات، رسیلے پھل، خستہ سبزیاں، میٹھی رس بریاں، پرسرار درخت، رنگ دار چٹانیں اور دلکش کیڑے مکوڑے، مزید خربوں حیران کن چیزیں دریافت ہونے کی منتظر تھیں۔ انسان کھانے پینے اور دریافت کرنے سے بڑھ کر کام کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ خدا نے نسل انسانی کا سربراہ آدم کو بنایا۔ خدا نے چاہا کہ آدم اور اس کا خاندان ہمیشہ اس کے ساتھ حکومت کریں، مگر صرف وہی جو چھوٹے کاموں میں پورے اتریں تاکہ ان کو بڑے کام دیے جا سکیں۔ اس لیے خدا نے آدم کو پہلا کام جو دیا وہ باغ عدن کی رکھوالی کرنا تھا۔ وہ باغ ایک کامل جگہ تھی جہاں نہ کانٹے، نہ گھاس پھوس اور نہ ہی برے کیڑے مکوڑے تھے۔ وہاں آب و ہوا مثالی اور زمین زرخیز تھی، حالانکہ کبھی بارش نہیں ہوئی تھی، بلکہ زمین سے کوہر اٹھتی تھی اور زمین کو سیراب کرتی تھی۔ خدا نے آدم کو ایک اور کام دیا کہ جانوروں کے نام رکھے۔ خداوند مخلوقات کو اس کے سامنے لایا تاکہ دیکھے کہ وہ ان کے کیا نام رکھتا ہے۔ ذرا تصور کیجئے مضبوط ٹانگوں والے جانوروں کا ایک جوڑا ایال ہلاتے، چوکڑیاں پھیرتے پھر رہے ہوں۔ آدم ان کے بارے میں سیکھتا، ان کی پشت تھپکاتا اور پھر ان کے نام گھوڑے رکھتا ہے۔ خالق کے بلانے پر ایک بڑا اور کانٹے دار چونچ والا پرندہ پروں کو پھیلائے نیچے اترتا ہے۔ آدم اس کو عقاب کہتا ہے۔ پھر نورنجی خال سیاہ دھاریوں والا درندہ پاس سے گزرتا ہے۔ آپ کے خیال میں آدم نے اسے کیا نام دیا؟ اور آدم نے کل چوپایوں اور ہوا کے پرندوں اور کل دشتی جانوروں کے نام رکھے۔ اپنے خالق کو جاننے کے لیے آدمی کے واسطے عدن ایک بہترین جگہ تھی۔ اب وقت تھا آدم کا امتحان لیا جاتا۔ شروع سے خدا اور انسان دوست تھے، لیکن اس دوستی کو امتحان کی ضرورت تھی۔ کائنات کے بادشاہ نے اپنی بادشاہت کو زبردستی ماتحتی کرنے والی رعایا سے نہ بھرا تھا۔ خدا آدم سے پیار کرتا تھا اور اس کے آنے والے خاندان اور اس کے لیے بہترین منصوبے رکھتا تھا، کیونکہ خدا لوگ چاہتا تھا، کٹ پتلیاں نہیں۔ اس نے ماننے کے لیے آدم کو ایک اصول دیا، اور خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا۔ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ یہ کوئی مشکل حکم نہیں تھا،
आदम बाग में से मासवा एक के बाकी फल खा सकता था। उस आसान से हुक्म की फरमाबरदारी करके आदम अपने खालिक को दिखा सकता था कि वो उस पर मुकम्मल यकीन रखता है। खुदा के असूलों की नाफरमानी करने पर आदम के साथ क्या हो सकता था? क्या खुदा ने आदम से ये कहा था कि अगर उसने वो ममनुआ फल खाया तो उसे मजहबी रसूमात अदा करना, दुआ करना, रोजे रखना, खैरात देना, चर्च जाना, यहूदियों की इबादत गाह या मस्जिद जाना शुरू करना होगा, या ज्यादा नेक काम करके बुरे कामों में तवाज़न करने की कोशिश करना होगी? क्या खुदा ने ऐसा करने को कहा था? नहीं, खुदा ने ऐसा हरगिज नहीं कहा था। खुदा ने आदम से कहा था कि जब तुम उसमें से खाओगे तो तुम जरूर मर जाओगे। खुदा के कानून की नाफरमानी करना गुनाह कहलाता है। खुदा के असूल को तोड़ने की सजा मौत है। बादशाह उसको अपनी किताब में गुनाह और मौत की शरीयत कहता है। बादशाह का कानून कहता है कि गुनाह की सजा जरूर मौत है। मौत का मतलब है जुदाई। जब आदम ने खुदा के एक हुक्म की नाफरमानी की तो वो फौरी तौर पर मुरझाने और मरने लगा, जैसे एक टूटी हुई शाख दरख्त से यानी अपनी जिंदगी के माँ के से जुदा हो जाती है। जब आदम ने कायनात के बादशाह की मर्जी के बिल्कुल बरअक्स अपनी मर्जी पूरी करने का फैसला किया तो उसका ये अमल बगावत और गुनाह कहलाया। गुनाह खुदा और इंसान की दोस्ती को खत्म कर देता है। गुनाह इंसान को बूढ़ा करता और खत्म कर देता है। गुनाह इंसान की जान, बदन और रूह को खुदा से हमेशा के लिए जुदा कर देता है। इसलिए गुनाह जानलेवा है। खुदा ने पहले इंसान को नौकरी दी और एक हुक्म मानने के लिए देकर कहा कि अब वो वक्त है कि एक औरत बनाई जाए। खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार उसकी मानिंद बनाऊंगा। फिर खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी। उसी दौरान उसने आदम की पसलियों में से एक को निकाल लिया और उसकी जगह गोश्त भर दिया। और खुदा ने उस पसली में से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया। और आदम ने कहा कि ये तो मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए वो नारी कहलाएगी क्योंकि वो नर से निकाली गई। क्या आपने तवज्जो की कि पहली जराही किसने की और पहली शादी किसने करवाई? जी हाँ, वो खुदा ने किया। औरत के मायने हैं आदमी में से निकाली हुई। बादशाह आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा, जिसका मतलब है सब जिंदों की माँ। बेशक खुदा ने इन्हें मुख्तलिफ काम दिए, मगर उसने मर्द और औरत को यकसा मुकाम दिया, क्योंकि हवा भी आदम की तरह खुदा की शबीह पर बनी थी कि वो भी अपने खालिक और मालिक को जाने, उसकी खूबियों को जाहिर करने और हमेशा के लिए उसके साथ खुशगवार रिश्ते से महफूज होने के लिए बनाई गई थी। खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नजर की और देखा कि बहुत अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई, सो छठा दिन हुआ। और खुदा ने अपने काम को जिसे वो करता था 7वें दिन खत्म किया और अपने सारे काम जिसे वो कर रहा था 7वें दिन फारग हुआ। खुदा ने 7वें दिन आराम क्यों किया? क्योंकि उसका काम खत्म हो गया था। 6 दिन में हमारी दुनिया बनाने और 7वें दिन आराम करने पर खुदा ने 7 दिनों का हफ्ता मुकर्रर किया, जो आज भी पूरी दुनिया में राइज है। खुदा ने एक दानिशमंद और प्यार करने वाले बाप की तरह आदम और हवा की देखभाल की। हर शाम वो बाग में उनके साथ चलने फिरने और बातें करने आता। वो उसकी मौजूदगी पर बहुत खुश और मुतमईन थे। आदम और उसकी बीवी दोनों नंगे थे और शर्माते ना थे। जरा तसव्वुर कीजिए कि एक कामिल जोड़ा एक कामिल दुनिया में अपने कामिल खालिक के साथ कामिल दोस्ती से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। इब्तिदा में सब कुछ ऐसा ही था। क्या कुछ गलत हुआ था?
اس سے پہلے کہ ہم یہ جانیں کہ زمین پہ کیا غلط ہوا، ہمیں آسمان کے متعلق کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ دوسری دنیا جسے فردوس بھی کہا جاتا ہے، وہاں نور، خوبصورت رنگ، عمدہ موسیقی، تسلی بخش باتیں اور نئے انکشافات ہیں۔ آسمان کی سادہ سرگرمیاں بھی زمین کی اعلیٰ ترین خوشیوں سے بڑھ کر ہیں۔ آسمان ایک الگ جہان اور بادشاہ کا گھر ہے۔ اس خوشیوں بھرے جہان کی بہترین کشش بادشاہ خود ہے۔ اس مقدس مقام کا ہر کونا اس جاہ جلال کا آئینہ دار ہے، اور ہر شہر ایسے خالص سونے کا تھا جیسے شفاف کانچ ہو۔ آسمان کے متعلق زیادہ تر تفصیل ہمیں صحائف کی آخری کتاب مکاشفہ میں ملتی ہے۔ خدا نے یوحنا نبی کو آسمان دکھایا اور کہا کہ جو کچھ اس نے وہاں دیکھا ہے اسے لکھے۔ وہاں آسمان پر میرے سامنے ایک تخت تھا جس پر کوئی بیٹھا ہوا تھا۔ اس تخت کے گرد زمرد کی سی دھنک معلوم ہوتی تھی، اور اس تخت میں سے بجلیاں اور آوازیں اور گرجیں پیدا ہوتی ہیں۔ اس تخت کے سامنے گویا شیشے کا ایک سمندر بلور کی مانند تھا۔ پھر میں نے بہت سے فرشتوں کی آوازیں سنی جن کی تعداد ہزاروں، لاکھوں بلکہ کروڑوں میں تھی۔ وہ سب تخت کے گردا گرد بغیر رکے کہتے رہتے ہیں، قدوس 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 خداوند خدا قادر مطلق، جو تھا، جو ہے، جو آنے والا ہے۔ فرشتہ کے معنی پیغمبر، فرشتے خدمت گزار روحیں ہیں۔ اپنے خالق کی مانند فرشتے بھی انسان کو نظر نہیں آتے، ماں سوا جب کسی کام سے بھیجے جائیں تو ضرورت کے تحت وہاں نظر آتے ہیں۔ آسمان کے بادشاہ نے انسانوں سے پہلے فرشتوں کو بنایا۔ اپنی کتاب میں وہ ہمیں بتاتا ہے، اور سب فرشتے خوشی سے للکارتے تھے۔ فرشتوں نے خدا کو دنیا بناتے دیکھا تھا۔ خدا نے فرشتوں کو یہ صلاحیت دی کہ وہ خدا کو جان سکیں، اس کی عبادت، پرستش اور خدمت ہمیشہ کرتے رہیں۔ فرشتے خدا کے غلام نہیں تھے۔ انسانوں کی طرح خدا نے انہیں بھی اپنی خدمت کے لیے مجبور نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ خوشی اور مرضی سے خدمت کرنے والے خادم چاہتا تھا۔ صحائف ایک فرشتہ کے متعلق بتاتے ہیں جو اعلیٰ مرتبہ پر فائز تھا، جسے خدا نے بہت ذہانت، خوبصورتی اور طاقت سے نوازا تھا۔ اگر آپ اس فرشتہ کی کہانی سے واقف ہیں تو پھر آپ کو یہ بھی علم ہوگا کہ گناہ کہاں سے آیا۔ لوسیفر فرشتوں کے سرداروں میں سے ایک تھا۔ اس کے نام کا مطلب روشنی دینے والا۔ صحائف انبیاء لوسیفر کے مطابق یوں بیان کرتے ہیں کہ تو خاتم الکمال، دانش سے معمور اور حسن میں کامل تھا۔ پھر لوسیفر نے اپنے خالق کے بجائے خود پر فخر کرنا شروع کر دیا۔ پہلی بار خدا کی تخلیق کی ہوئی چیز نے اپنے آپ پر گھمنڈ کیا۔ خوبصورتی اور دانش مندی پر تکبر نے اسے اندھا کر دیا تھا، اور اپنے خالق کو بھلا کر اس نے اپنے دل میں کہنا شروع کر دیا تھا، میں اپنا تخت خدا کے ستاروں سے بھی اوپر لگاؤں گا، میں آسمانوں پر چڑھ جاؤں گا، میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا۔ لوسیفر بادشاہ بننا چاہتا تھا۔ وہ خدا کی مرضی کے بجائے اپنی مرضی پوری کروانا چاہتا تھا۔ گناہ کائنات میں داخل ہو چکا تھا۔ لوسیفر نے ایک تہائی فرشتوں کو بغاوت کے لیے قائل کیا، مگر خدا جو گناہ کو برداشت نہیں کر سکتا، اس نے انہیں آسمانی گھر سے نکال باہر کیا۔ لوسیفر کا نام شیطان رکھ دیا گیا، یعنی الزام لگانے والا۔ اسے ابلیس بھی کہا جاتا ہے، مطلب دھوکے باز۔ برے فرشتوں کو بدروحیں کہا جاتا ہے۔ ابلیس اور اس کی بدروحوں کے لیے خدا نے کسی خفیہ تاریخ مقام پر ایک قید خانہ تیار کیا ہے۔ اس مقام کو دوزخ اور آگ کی جھیل کہا جاتا ہے۔ یہ خدا سے ہمیشہ کے لیے جدائی کی جگہ ہے، جہاں باقی مزید مشکلات کا سبب نہیں بنیں گے۔ ایک دن شیطان اور اس کی سب بدروحیں ہمیشہ کے لیے قید خانہ میں بند کر دی جائیں گی، لیکن ابھی تک وہ سب وہاں نہیں ہیں۔ پھر وہ بدروحیں کہاں گئیں جب خدا نے انہیں آسمان سے نکالا تھا؟ وہ زمین کی فضاؤں میں منتقل ہو گئیں۔ وہاں ابلیس نے اپنے فرشتوں کے مختلف عہدے بنا دیے ہیں۔
اگر وہ آسمان پر حکومت نہیں کر سکا تو وہ زمین پر حکومت کرے گا۔ اس لیے صحائف شیطان کو ہوا کی علمداری کا حاکم، یعنی وہ روح جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے۔ ابلیس اور اس کی بدروحیں ہمیں دکھائی نہیں دیتی، مگر وہ موجود ہیں۔ ہم یہ نہیں جانتے کہ وہ کیسی نظر آتی ہیں، مگر ان کے گھنونے اور برے مقاصد کو جانتے ہیں۔ وہ لوگوں کو اپنی تاریکی اور بربادی کی بادشاہی میں لانے کے لیے پر طرح کا حربہ استعمال کریں گی۔ وہ آپ کو برباد کرنے کے لیے بالکل نہیں رکیں گی۔ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کا ہم شکل بنا لیتا ہے۔ تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ چلیں اب ہم اپنے ابتدائی والدین کی کہانی پر واپس آتے ہیں۔ آدم اور حوا کی زندگیاں اہم واقعات اور مقصد سے بھری تھی۔ ہر دن ان کے لیے حیرت انگیز ہوتا۔ وہ باغ میں روز کچھ نیا دریافت کر لیتے، وہاں کے پودوں اور مخلوقات کی دیکھ بھال کرتے اور نئی نئی خوراک استعمال کرتے تھے۔ ہر شام ان کے لیے عمدہ ہوتی جب ان کا خالق اور مالک خود ان کے پاس آ کر انہیں عزت دیتا تھا۔ انہیں خدا کے ساتھ چلنا پھرنا، باتیں کرنا اچھا لگتا تھا۔ آدم اور اس کی بیوی باغ کے گھر میں بہت خوش تھے، لیکن شیطان خوش نہیں تھا۔ وہ خدا اور ان دونوں مخلوقات سے بھی نفرت کرتا تھا جو خدا کی شبیہ پر بنائی گئی تھی۔ پھر شیطان جو آسمان کی بادشاہت چھیننے میں ناکام ہو چکا تھا، اس نے زمین کی بادشاہت پر قبضہ کرنے کی سازشیں شروع کر دیں۔ وہ خدا کے قانون کو توڑنے کے لیے آدم پر، جو نسل انسانی کا سربراہ تھا، قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ وہ آدم کو براہ راست اکسا نہ سکا۔ ایک دن حوا نے ایک آواز سنی۔ یہ نہ آدم تھا اور نہ ہی خدا، یہ ایک سانپ تھا، ایک بولنے والا سانپ جو حوا کے لیے ایک نئی قسم کی دریافت تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ خدا کا دشمن اس سانپ کو استعمال کر رہا تھا، نہ ہی یہ جانتی تھی کہ آدم کو اکسا کر خدا کا حکم توڑنے کے لیے شیطان اسے استعمال کر رہا ہے۔ سانپ کو بے صبری سے انتظار تھا، اس کی مکار آنکھیں حوا کو ڈھونڈ رہی تھیں، اور اس نے عورت سے کہا، کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ شیطان چاہتا تھا کہ حوا خدا کے الفاظ پر شک کرے۔ وہ یہ چاہتا تھا کہ حوا سوچے کہ خدا ان دونوں میاں بیوی سے کچھ چھپا رہا ہے۔ حوا نے کہا، ہم باغ کے ہر درخت کا پھل کھا سکتے ہیں، لیکن خدا نے کہا ہے کہ جو درخت باغ کے بیچ میں ہے اس کا پھل نہ کھانا اور نہ چھونا، ورنہ مر جاؤ گے۔ سانپ نے عورت سے کہا، تم ہرگز نہیں مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ پھر حوا نے کیا کیا؟ خدا نے آدم اور حوا کو آزادی دی تھی کہ وہ اس کی مرضی پوری کریں یا اپنی۔ خدا جانتا تھا کہ ان دونوں کے لیے کیا بہتر ہے، کیونکہ اس نے انہیں اپنی شبیہ پر بنایا تھا۔ خدا چاہتا تھا کہ آدم اور حوا اس پر ایمان رکھیں، حتیٰ کہ وہ نہیں سمجھتے تھے کہ اس کے حکم کا سبب کیا تھا۔ صرف خدا ہی برائی کے بھیانک اور دور رس نتائج کو جانتا تھا۔ اس لیے خدا نے آدم سے کہا کہ لیکن نیک و بد کی پہچان کا درخت کبھی نہ کھانا، ورنہ تو مر جائے گا۔ لیکن اب سانپ نے حوا کو بتایا، تم ہرگز نہ مرو گے۔ حوا کو کس پر یقین کرنا چاہیے تھا، اپنے خالق پر یا ایک مخلوق پر؟ جب عورت نے دیکھا کہ اس درخت کا پھل کھانے کے لیے اچھا اور آنکھوں کے لیے خوشنما معلوم ہوتا ہے اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے، تو اس نے پھل میں سے لیا اور کھایا۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو بھی جو اس کے ساتھ تھا کچھ دیا اور اس نے بھی کھایا۔ حوا نے بھی کھایا، آدم نے بھی کھایا۔ حوا نے ممنوع پھل کھایا کیونکہ وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گئی تھی۔ آدم نے پھل جان بوجھ کر کھایا کیونکہ خدا کی مرضی پر چلنے کے بجائے
उसने अपनी मर्जी पर चलना पसंद किया। अपने आप को मुकद्दस और प्यार करने वाले खालिक के हवाले करने की बजाय बनीनो इंसान ने खुद को शैतान के हवाले कर दिया। हमारे इब्तदाई वालिदैन ने गुनाह किया। आदम को इंसानी नस्ल का सरदार बनाया गया था और खुदा ने हुक्म दिया था कि नेक व बद की पहचान के दरख्त से फल ना खाना। जब आदम और हवा ने उस फल को खा लिया तो तब उन्हें एहसास हुआ कि उनके चुनाव के तबाकुन असरात मरतब होंगे। तब उन दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाईं। सुलगती शर्मिंदगी और दिल मरोड़ देने वाला गुनाह उनकी रूहों को बहा ले गया। दोनों ने अपने आप को नापाक महसूस किया। गुनाह शर्मिंदगी लाया। खुदा का कानून तोड़ने से पहले वो खुदा से वाकिफ थे और शर्माते ना थे। अपने खालिक के साथ और उसकी शबी पर होने और उसके दोस्त होने की वजह से वो बहुत अजाज रखते थे, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का फल खाने के बाद वो शर्मसार और बाशऊर हो गए थे। शर्मिंदगी ने इज्जत की जगह ले ली। उन्होंने अपने आप को अंजीर के पत्तों से ढांपने की कोशिश की, लेकिन कोई जाती कोशिश उनकी परेशानियों का हल ना थी। वो उस गुनाह से नजात पाने में नाकाम थे जो उनकी रूहों पर छा गया था। अपने गुमशुदा वकार को हासिल करने में वो नाकाम थे। ये सुपहर थी। थोड़ी देर में उनसे प्यार करने वाला खालिक और मालिक शाम को मिलने वाला था। खुदा से मिलने का डर और दहशत उनकी रगों में दौड़ने लगी। वो उनसे क्या कहेगा? वो उसे क्या जवाब देंगे? नाफरमानी करने से पहले जब भी उनका खालिक दोस्त वहां उनसे मिलने आता, आदम और हवा उससे खुशी खुशी मिलते थे। अब वो खौफजदा थे और उन्होंने खुदा की आवाज जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने अपने आप को खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपा लिया। नाफरमान बच्चों की तरह जो अपने वालिदैन से छुपने की कोशिश करते हैं, आदम और हवा ने भी अपने आप को खुदा से छुपाने की कोशिश की। लेकिन खुदा ने आदम को पुकारा, आदम तू कहाँ है? उसने जवाब दिया, मैंने बाग में तेरी आवाज सुनी, मैं डरा क्योंकि मैं नंगा था, इसलिए मैं छुप गया। और खुदा ने कहा, तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? क्या तूने उस दरख्त का फल खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि उसे ना खाना? और आदम ने कहा कि जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है उसने मुझे उस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। तब खुदा ने औरत से कहा कि ये तूने क्या किया? औरत ने कहा कि सांप ने मुझको बहकाया तो मैंने खाया। आदम और हवा ने अपने आप को खुदा से क्यों छुपाया? क्योंकि उन्होंने गुनाह किया था। उन्होंने एक दूसरे पर इल्जाम क्यों लगाया? क्योंकि वो शर्मिंदा थे। आदम और हवा ने खुदा की मुकद्दस शबी जाहिर नहीं की थी। खुदा की पाकीज़गी और मोहब्बत जाहिर करने के बजाय वो शैतान के घुमंड और बगावत में शामिल हो गए। दुनिया का पहला जोड़ा जीते जागते दरख्त की टूटी हुई शाख की तरह हो गया था। उनके गुनाह ने कायनात के बादशाह से उनका रिश्ता खत्म कर दिया था। रूहानी तौर पर वो मर गए थे। उनके गुनाह ने अब्दी जिंदगी के सरचश्मे से उन्हें जुदा कर दिया था। जिस्मानी तौर पर वो अभी तक जिंदा थे, लेकिन बुढ़ापे की तरफ बढ़ने का अमल शुरू हो गया था। मौत का इख्तियार उनके जिस्मों में दाखिल हो गया था। उस सारी तबाही और मौत की वजह क्या थी? गुनाह।
इंसानी तारीख की शुरुआत में खुदा और इंसान साथ थे, अमन और खुशी थी। फिर इंसान ने खुदा का कानून तोड़ा। उसी दिन आदम और हवा ने गुनाह किया और खुदा ने उनके गुनाह के चंद दूररस नताइज का भी ऐलान कर दिया था। फिर उसने औरत से कहा, मैं तेरे दर्द हमल को बहुत बढ़ाऊंगा, तू दर्द के साथ बच्चे जनेगी और तेरी रग़बत अपने शौहर की तरफ होगी और वो तुझ पर हुकूमत करेगा। गुनाह के मंजर आम पर आने से कबल हवा अपने शौहर की बेलौस मोहब्बत में खुश थी, लेकिन अब उनकी गुनाह आलूदा फितरत ने शादी की खुशियों में दुख और कश्मकश पैदा कर दी थी। फिर आदम से उसने कहा, चूंकि ज़मीन तेरे सबब से लानती हुई, मुशक्कत के साथ तू अपनी उम्र भर उसकी पैदावार खाएगा और वो तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारें उगाएगी। तू अपने मुंह के पसीने की रोटी खाएगा जब तक कि जमीन में तू फिर ना लौट जाए, इसलिए कि तू उससे निकाला गया है, क्योंकि तू खाक है और खाक में लौट जाएगा। अपने गुनाह की वजह से आदम और हवा ने जमीन पर अपना इख्तियार खो दिया। उनकी दुनिया में अब बीमारी, दर्द, दुख, कांटे और मौत शामिल हो गए। हम में से बहुत सारे इस बुरी हालत के इतने आदी हो चुके हैं, आसानी से कबूल कर लेते हैं। लेकिन क्या खुदा की पहली तरतीब में खुशबूदार गुलाब के पौधे में कांटे शामिल थे? या बच्चे की हैरान कुन पैदाइश में शदीद दर्द शामिल था? या खुदा की शबीह पर बनाई हुई मखलूक के लिए बूढ़ा होना और मर जाना शामिल था? नहीं, खुदा के मकसद में ये शामिल नहीं था कि उसकी मखलूक अपने आप से लड़े। ये इसलिए था क्योंकि इंसान के गुनाह की वजह से खुदा ने ज़मीन को लानती ठहराया। बनीनो इंसान ने गुनाह किया, इसलिए उनका मरना ज़रूरी था। गुनाह और मौत की शरीयत का तकाजा यही था। मौत जुदाई है। गुनाह 3 खौफनाक अलहदगियाँ पैदा करता है। नंबर 1, रूहानी मौत। इंसान की रूह खुदा से जुदा हो जाती है। नंबर 2, जिस्मानी मौत। इंसान की रूह और जान जिस्म से अपने प्यारों से जुदा हो जाते हैं। नंबर 3, अब्दी मौत। आग की झील में इंसान की रूह, जान और जिस्म को डालकर हमेशा के लिए खुदा से जुदा कर दिया जाता है। इंसान के पास गुनाह की लानत से बचने का कोई रास्ता नहीं। क्या कोई उम्मीद बाकी थी? शैतान ने बादशाह का खास खजाना छीन लिया था, लेकिन बादशाह के पास उसे वापस हासिल करने का एक और खुफिया मंसूबा था, क्योंकि ये फिदिया जो बादशाह ने अदा करना था वो तसव्वुरात से भी ज्यादा था। ना ही बदरूहें और ना ही इंसान खुदा के मंसूबे को समझ सकते थे जब तक कि वो पूरा ना हो जाता। जिस दिन शैतान ने नस्ल इंसानी पर काबू पा लिया, उसी दिन खुदा ने सांप से कहा, इसलिए तूने ये किया, तू सब चौपायों में मलाउन ठहरा। तू अपने पेट के बल चलेगा और अपनी उम्र भर खाक चाटेगा। जब खुदा ने सांप को बनाया तब उसकी टांगें थी, क्योंकि शैतान ने गुनाह फैलाने के लिए उसे इस्तेमाल किया, इसलिए खुदा ने उस पर लानत की कि जमीन पर रेंगेगा। क्या तुम जानते हो कि अजदहा और अजगर की खाल के अंदर नसें हैं जहां कभी टांगे हुआ करती थीं? जानवरों में सांप को सबसे कमतर बनाकर खुदा ने इंसानी खानदान को एक बसरी याद दहानी दी है कि अपने ख़ास वक्त पर खुदा उस पुराने सांप को जो इब्लीस कहलाता है और सारे जहां को गुमराह कर देता है, कुचलेगा। फिर खुदा ने इब्लीस से कहा, जिसने सांप को इस्तेमाल किया, मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। नबूवतों में से ये पहली नबूवत थी जिसमें खुदा ने एक छोटा सा खुफिया मंसूबा रखा जो लोगों को शैतान, गुनाह और मौत से महफूज रख सके। लेकिन इस मकसद को शैतान और उसके पैरोकारों से छुपाने के लिए खुदा ने इस नबूवत को राज में रखा। खुदा ने ज़मीन पर मुनज्जी भेजने का वादा किया जो एक औरत की नस्ल था।
اس نجات دہندہ کی ماں ایک انسانی عورت تھی، لیکن انسانی باپ نہ تھا۔ وہ مسیحا کہلائے گا، یعنی منتخب کیا ہوا۔ شیطان نے مسیحا کی ایڑی پر کاٹا، لیکن مسیحا شیطان کا سر کچلے گا۔ اس سب کا کیا مطلب ہے؟ اس کے بعد خدا نے سب واضح کیا، لیکن ابھی بھی خدا نے آدم اور حوا کو ایک امید کی کرن دکھائی۔ ہزاروں سال بعد بادشاہ کے ایک نبی نے لکھا، جو لوگ اندھیرے میں چلتے تھے انہوں نے ایک بڑی روشنی دیکھی۔ دیکھ، ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا، اور وہ اس کا نام ایمینول رکھے گی، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ بادشاہ نے اپنا خاص خزانہ فدیہ میں دیا، لیکن اس کی قیمت کیا تھی؟ کیا آپ کو یاد ہے کہ آدم اور حوا نے اس پھل کو کھانے کے بعد کیا کیا؟ انہوں نے انجیر کے پتوں سے خود کو ڈھانپ لیا۔ کیا انہوں نے ایسا کر کے اپنے خالق منصف کی موجودگی اپنے آپ کو مطمئن کر لیا تھا؟ نہیں، انہوں نے شرم اور گناہ محسوس کیا۔ اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ پھر خدا نے ان کے لیے کچھ کیا، اور خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ جانور کو کس نے پہلے قربان کیا؟ خدا نے۔ خداون نے کچھ جانوروں کو قربان کیا اور ان کی خال سے آدم اور حوا کے کپڑے بنائے، اور یہ کرنے کے بعد خدا نے انہیں اپنے رحم، عدل اور فضل کے بارے میں بنیادی تعلیم دی۔ آئیں ان 3 الفاظ کی اہمیت پر غور کریں۔ عدل۔ ان مرے ہوئے جانوروں کو دیکھیں، خدا نے ان کو کیوں قربان کیا؟ اس نے آدم اور حوا کو دکھایا کہ گناہ اور موت کا قانون بھی لازم ہے۔ ان کے گناہ کی سزا صرف موت ہے، یہ انصاف ہے۔ رحم۔ آدم اور حوا کو دیکھیں، کیا خدا نے انہیں مار ڈالا؟ نہیں، خدا نے ان کی جگہ جانوروں کو مرنے کے لیے رکھا۔ ان کو گناہ کی سزا دیے بغیر سزا دینے کا خدا کا طریقہ تھا۔ یہ رحم ہے۔ فضل۔ اب آدم اور حوا کے خوبصورت لباس دیکھیں، کیا دونوں قانون توڑنے والے اس تحفہ کے حقدار تھے؟ نہیں، لیکن خدا نے قربانی کے جانوروں کی خالوں سے انہیں ملبس کر کے اپنا فضل دکھایا۔ یہ فضل ہے، کیونکہ خدا نے جو کچھ ان کے لیے کیا، اب آدم اور حوا خدا کے ساتھ دوبارہ خوش تھے۔ جانور کے خون نے ان کے گناہ کو چھپا لیا۔ آدم اور حوا اس دن موت کے حقدار تھے، لیکن ان کی جگہ معصوم جانوروں کو مرنا پڑا۔ جانوروں کی کھال نے ان کی شرمندگی کو چھپایا۔ ایک دفعہ پھر آدم اور حوا نے خدا کی موجودگی میں خود کو مطمئن محسوس کیا۔ ہزاروں سال بعد خدا کے ایک نبی نے لکھا، میں خداوند اپنے خدا میں خوشی سے بھرا ہوں۔ اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے، اس نے راست بازی کے خلط سے مجھے ملبس کیا۔ صرف خدا ہی گناہگاروں کو دوبارہ سیدھے راستے پر لا سکتا ہے۔ جب خدا نے باغی فرشتوں کو آسمان سے گرایا اور ان کو آخرت تک قید کر دیا، وہ روحیں جو آسمان کی دمکتی ہوئی روشنی میں رہتی تھی، ان کے لیے گناہ کی کوئی معافی نہ تھی۔ لیکن ان گناہ آلودہ انسانوں کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے خدا کا منصوبہ تھا کہ اگر وہ اس پر ایمان لائیں۔ ابھی تک گناہ کے نتائج ہیں۔ جس طرح خدا نے لوسیفر اور اس کے برے فرشتوں کو آسمانی جنت سے نکالا، اسی طرح خدا نے آدم اور حوا کو زمینی جنت سے نکال دیا۔ اس کے بعد خدا نے ان کو باغ عدن سے باہر کر دیا اور باغ عدن کے مشرق کی طرف کروبیوں کو مقرر کر دیا اور چوگرد گھومنے والی شعلہ زن تلوار کو رکھا کہ وہ زندگی کے درخت کی راہ کی حفاظت کریں۔ باغ کے درمیان میں دوسرا خاص درخت زندگی کا درخت تھا۔ صرف کامل لوگ یہاں سے کھا سکتے تھے۔ آدم اور حوا اب کامل نہیں رہے تھے، انہوں نے گناہ کیا، اس لیے ان کا بوڑھا ہونا اور مرنا ضروری تھا۔ ہمارا عظیم خالق مقدس خدا، یعنی وہ خالص، شفاف، کامل اور راست ہے۔
اس کے مقدس قانون اور مقدس قدرت کی وجہ سے یہ ضروری تھا کہ وہ گناہ کی سزا صرف موت دیتا، زندگی کے ماخذ سے جدائی۔ کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ خدا اتنا عظیم ہے کہ وہ اپنے جاری کردہ قانون کو نظر انداز کر سکتا ہے۔ سوچے کہ ایک عدالتی کمرہ جہاں جج وطن کا مقررہ قانون نافذ کرنے سے انکار کر دیتا ہے، کیا آپ کہیں گے کہ یہ عظیم منصف ہے؟ سوچیں ایک فٹ بال میچ جہاں منصف کھیل کے اصولوں کو نظر انداز کر دیتا ہے، کیا آپ اسے اچھا ریفری کہیں گے یا برا ریفری؟ شیطان نے چاہا کہ ہوا یقین کرے کہ اس کا خالق کبھی قانون نافذ نہیں کرے گا، وہ کبھی قانون توڑنے والوں کو موت کی سزا نہیں دے گا، لیکن منصف بادشاہ کبھی اپنی باتوں سے نہیں ٹلتا۔ خدا عظیم ہے، آپ اس پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ صداقت اور عدل تیرے تخت کی بنیاد ہیں، شفقت اور وفاداری تیرے آگے آگے چلتی ہیں۔ کیا تم اس پہیلی کا جواب دے سکتے ہو؟ شیطان اور انسان ایسا کیا کر سکتے ہیں جو خدا نہیں کر سکتا؟ میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا اور اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا، میں ایک بار اپنی قدوس کی قسم کھا چکا ہوں۔ کائنات کا بادشاہ کبھی اپنے الفاظ نہیں پھیرتا۔ باغ کے باہر بھی دنیا میں خوبصورت نظارے تھے، لیکن اس میں خاردار کانٹے، کیڑے مکوڑے، جکڑی ہوئی ناک، گھٹنوں جیسی چمڑی۔ بہت سے جانور آپس میں دوست نہ رہے، کھانا ڈھونڈنا آسان نہ رہا، آدم اور حوا کو ان کی بھوک کی وجہ سے سخت محنت کرنا پڑی۔ ان کے لمحے خوشیوں بھرے تھے، اور آدم حوا کے پاس گیا اور وہ حاملہ ہوئی اور اس کے قائن پیدا ہوا۔ تب اس نے کہا، مجھے خداوند سے ایک مرد ملا۔ حوا نے اپنے پہلے بیٹے کا نام قائن رکھا، مطلب قبضہ۔ یہ خدا کی طرف سے کتنا خوبصورت خزانہ تھا۔ وہ غلبہ سوچتی تھی کہ اس کا بیٹا شریف اور نیک ہوگا، لیکن بہت جلد ہی وہ جان گئی کہ اس کا بیٹا ضدی اور خود غرض ہے، اپنے والدین کی مانند۔ پھر دوسرا بیٹا پیدا ہوا، حوا نے اس کا نام حابل رکھا، جس کا مطلب ہے باطل یا کچھ نہیں۔ واضح طور پر آدم اور حوا گناہ سے پاک اولاد پیدا نہ کر سکے جو لوگوں کو گناہوں سے بچاتے، خدا کی مقدس شبیہ ہونے کی بجائے۔ آدم اور حوا کی اولاد بھی گناہ آلودہ حالت میں تھی۔ آدم کے بیٹے اور بیٹیاں تھیں جو اس کے مشابہ تھے، اس کی صورت پر تھے۔ اس تصویر کو دیکھیں، کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ قائن اپنے چھوٹے بھائی سے خربوزہ چھین رہا ہے؟ وہ اپنے والدین کی طرح برتاؤ کر رہا ہے، جنہیں وہ پھل ملا جو ان کا نہیں تھا۔ ایک وبائی مرض کی طرح آدم اور حوا کے گناہ نے ان کے بچوں کو متاثر کیا۔ بس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ ایک افریقی کہاوت ہے کہ چوہا صرف ایسی اولاد پیدا کر سکتا ہے جو کریت سکتی ہے۔ ایک عربی کہاوت اسی حقیقت پر مبنی ہے، بطخ کا بیٹا تیرنے والا ہوتا ہے۔ جب ہمارے ابتدائی والدین نے گناہ کیا، وہ ایک درخت کی ٹوٹی ہوئی شاخ کی مانند ہو گئے۔ جس طرح ایک ٹوٹی ہوئی شاخ کے پتے اور ٹہنیاں متاثر ہوتی ہیں، اسی طرح آدم کے گناہ نے اس کے پورے خاندان کو متاثر کر دیا۔ آدم کے مرنے کے لمبے عرصے بعد نبی داؤد بادشاہ لکھتا ہے، میں گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں پڑا۔ چاہے ہم یہ سننا پسند نہیں کرتے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ یہ سچ ہے۔
आदम और हवा के बहुत से बेटे और बेटियां थीं, लेकिन बाइबल सिर्फ उनके पहले 2 बेटों पर गौर करती है। और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। काइन और हाबिल दोनों अच्छा काम करते थे। वो अपने खालिक के मुतल्लिक जानते थे। वो चाहते थे कि खुदा उन्हें और उनकी इबादत को कबूल करे। दोनों का सिर्फ एक ही मसला था, गुनाह। वो ना सिर्फ गुनाहगार पैदा हुए बल्कि उनकी जिंदगियां भी गुनाह में थीं। हर रोज वो इस तरह से सोचते, बोलते और अमल करते जैसे खुदा की खालिस और मोहब्बत भरी फितरत उनके साथ ना हो। अपनी किताब में कायनात का बादशाह गुनाह से मुतल्लिक कहता है, इसलिए कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। खुदा किस तरह काइन और हाबिल को माफ कर सकता और अपनी नजर में उन्हें रास्तबाज ठहरा सकता था? जी हाँ, वो कर सकता था, लेकिन बहुत कीमती पड़ता। और बगैर खून बहाए मुआफी नहीं होती। ये लातब्दील कानून, मौत और गुनाह का कानून लाजिम था कि जारी रहता। गुनाह की सजा सिर्फ मौत थी, इसलिए गुनाह की मुआफी सिर्फ खून बहाने में थी। जबकि गुनाहगार मौत का हकदार था, इसलिए खुदा ने कुछ खास जानवरों का खून कबूल किया, जैसे एक बर्रा। वो बर्रा बीमार या गंदा नहीं होना चाहिए था, उसे सेहतमंद और साफ सुथरा होना चाहिए था। उसे एक कामिल बर्रा होना था। उस बर्रा को मारना और जलाना था। उसे गुनाहगार की जगह कुर्बान होना था। उस बर्रा को गुनाहगार का इव्जी होना था। एक दिन दोनों भाई खुदा के लिए नजराने लाए, लेकिन सिर्फ एक सही नजराना लाया। चंद दिन बाद यूं हुआ कि काइन कुछ फल लाया अपने खेत से खुदावन के हदिये के वास्ते, और हाबिल अपनी भेड़ बकरियों की कुछ चर्बी का हदिया लाया। आपके ख्याल में खुदा ने किस हदिया को कबूल किया? उन भाइयों को देखो, देखो वो खुदा की नजर हदिया दे रहे हैं। कुर्बानगाह को देखें जो एक ऊंचा मस्बा है, आरजी तौर पर मिट्टी और पत्थर से बना है। ये मौत की जगह थी। ये आसमान और जमीन खुदा और इंसान के दरमियान नजरानों के लिए बनाई गई। जो कुछ कुर्बानगाह पर चढ़ाया जाता उसे जलाया जाना था। खुदा हमेशा इंसाफ बरकरार रखता है, बल्कि शफकत दिखाता है। वो ये कैसे कर सकता है? वो इंसाफ किए बगैर गुनाहगार को सजा कैसे दे सकता है? काइन और हाबिल के लंबे अरसे बाद खुदा ने मूसा से कहा, क्योंकि जिस्म की जान खून में है और मैंने मज़बा पर तुम्हारी जानों के कफारे के लिए उसे तुमको दिया है कि उससे तुम्हारी जानों के लिए जान रखने ही के सबब से खून कफारा देता है। वो सौखनी कुर्बानी के जानवर से सर पर अपना हाथ रखे, तब वो इसकी तरफ से मकबूल होगा ताकि उसके लिए कफारा हो। कफारा का क्या मतलब है? उसका ताल्लुक गुनाहों को ढांपने, साफ करने और माफ करके मतलूबा फिदिया अदा करने से है। पुराने अहदनामे के ज़माने में खुदा ने लोगों को बताया था कि वो उनके गुनाहों की कीमत के तौर पर मोटे ताज़े बर्रों, मेंढों, बकरों, बैलों और कमरियों के बहाए हुए खून को कबूल करेगा। ऐसा खून कफारा होगा गुनाह को ढांपने के लिए, लेकिन सिर्फ उस दिन तक जब तक खुदा गुनाह की शरीयत और मौत के तकाजे के मुताबिक पूरी कीमत अदा करने के लिए कामिल कुर्बानी मुहैया ना करे। अब काइन को देखें, वो खुदा को क्या नजर करने वाला है। कितने खूबसूरत फल और सब्जियां उसने चुनी हैं। ये नजर गुजराने के लिए उसने कितनी सख्त मेहनत की है, लेकिन ये उसके गुनाह नहीं ढांप सके, क्योंकि उसमें ना तो खून है ना मौत की कीमत। हाबिल और उसके हदिया को देखें, कितना दुखी मंजर है। एक छोटी सी भेड़ बंधी हुई है और मरने के करीब है। आप देख सकते हैं कि हाबिल ने अपना हाथ भेड़ के सर पर रखा हुआ है, क्योंकि हाबिल ने खुदा के मंसूबा पर यकीन किया, इसलिए खुदा ने हाबिल के तमाम गुनाह बर्रे के ऊपर डाल दिए। हाबिल ने सोचा कि खुदा कितना अजीम है। हाबिल मौत की सजा का हकदार था,
خدا نے برہ کا خون گناہ کو چھپانے کے لیے قبول کیا۔ خدا کا قانون ضروری تھا تاکہ گناہ گاروں کو موت کی سزا دی جاتی، لیکن خدا جو انصاف پسند اور شفقت سے بھرا ہوا ہے، اس نے برہ کی موت کو قبول کیا۔ خدا کہتا ہے یہ گناہ کی قربانی کا قانون ہے۔ گناہ کی قربانی کے قانون سے حابل کو گناہ اور موت کے قانون سے آزاد کر دیا۔ لیکن قائن کا کیا ہوا؟ کیا آپ قائن کی قربان گاہ دیکھ رہے ہیں؟ اس پر کیا ہے؟ مرجھائی ہوئی فصل۔ اب حابل کی قربان گاہ کو دیکھیں، اس پر کیا ہے؟ خون اور راکھ۔ خدا نے دونوں بھائیوں اور ان کی عبادت کے متعلق کیا سوچا؟ اور خداوند نے حابل اور اس کے ہدیہ کو منظور کیا، پر قائن کو اور اس کے ہدیہ کو منظور نہ کیا۔ یہ نہیں بتایا گیا کہ خدا نے حابل کی قربانی کو کیسے منظور کیا اور قائن کی قربانی کو کیسے نامنظور کیا۔ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ایمان ہی سے حابل نے قائن سے افضل قربانی خدا کے لیے گزرانی، اور اسی کے سبب سے اس کے راست باز ہونے کی گواہی دی گئی، کیونکہ خدا نے اس کی نظروں کی بابت گواہی دی۔ کیونکہ اس نے خدا اور اس کے مقصد پر بھروسہ کیا، حابل معاف کر دیا گیا اور راست باز ٹھہرایا گیا۔ یہ حابل کے لیے خدا کی طرف سے تحفہ تھا۔ خدا نے حابل کے گناہ اس برے پر ڈال دیے۔ حابل کی جگہ برے کو مرنا پڑا، اس کا خون بہتا رہا اور اس کا جسم جل کر راکھ ہو گیا۔ گناہ کے خلاف خدا کا جائز غصہ حابل کے بجائے برے پر آ پڑا۔ حابل کے برے کی قربانی سے خدا کیوں خوش تھا؟ کیونکہ یہ آنے والے نجات دہندہ کی نشانی تھی، جو کہ ایک دن ساری دنیا کے گناہ اپنے سر اٹھا لے گا۔ لیکن خدا کے مقصد پر یقین کرنے کی وجہ حابل اب خدا کے ساتھ حقیقی رشتے میں تھا۔ پھر جب حابل مرا تو خدا سے ہمیشہ کے لیے الگ ہونے کے بجائے وہ اپنے دوست خدا کے پاس چلا گیا۔ گناہ کی قربانی کا قانون گناہ اور موت کے قانون سے افضل ٹھہرا۔ قائن اپنی دعاؤں سے خدا کے قریب گیا، لیکن اس نے خدا کے قانون کو رد کر دیا اور کہا کہ گناہ کی سزا صرف موت ہونی چاہیے۔ قائن مذہبی تھا، لیکن وہ خدا کے ساتھ حقیقی رشتے میں منسلک نہیں تھا۔ گناہ اور موت کے قانون نے ابھی تک اسے کالے بادلوں کی طرح لٹکایا ہوا تھا۔ اگر وہ خدا کے منصوبے اور اس پر ایمان نہیں رکھتا تو وہ خدا کو دوست کے طور پر نہیں جان سکتا، اسے خدا کی عدالت کا سامنا کرنا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہہ کر قائن کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں کہ قائن ایک کسان تھا، جو اس کے پاس تھا وہ لایا، لیکن خدا وہ نہیں چاہتا تھا جو اس کے پاس تھا۔ قائن اپنی کچھ فصل کی بجائے حابل کی بھیڑوں سے بھیڑ لے سکتا تھا، یا اپنا ہاتھ حابل کی بھیڑ کے سر پر رکھ سکتا تھا اور حابل کے مذبح پر پرستش کر سکتا تھا۔ پھر قائن نے کیا کیا؟ کیا وہ پچھتایا اور خدا کے پاس درست ہدیہ لایا؟ خدا نے قائن کے نذرانے کو رد کیا، جبکہ خدا اب بھی اسے پیار کرتا تھا اور اس کے پچھتانے پر زور دینے کی تنقید کرتا تھا۔ پچھتانے کے کیا معنی ہیں؟ سوچیں، آپ ایک حقیقی شہر کی طرف سفر کرنا چاہتے ہیں۔ ایک ٹرین میں بیٹھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ آپ غلط ٹرین میں بیٹھ گئے۔ آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنی غلطی مانیں گے، ٹرین سے اتریں گے اور صحیح ٹرین میں بیٹھیں گے۔ اس کا مطلب ہے پچھتاوا۔ پچھتاوے کا مطلب ہے اپنا خیال بدلنا، اس غلط چیز سے مڑنا اور جو صحیح ہے اس کو اختیار کرنا۔ خدا کے سامنے پچھتانے کا مطلب یہ نہیں کہ میں اپنے آپ کو ضرور خود سے ہی سزا دوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے گناہوں کو ایسے دیکھوں جیسے خدا دیکھتا ہے۔ خدا نے چاہا کہ قائن اپنے پسندیدہ راستے پر چلنے کے بجائے خدا کے راستے پر چلے۔ پھر قائن بہت ناراض تھا اور اس کا چہرہ بہت غمگین تھا۔ پھر خداوند نے قائن سے کہا، تو کیوں ناراض ہے؟ تیرا چہرہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازہ پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے، پر تو اس پر غالب آ۔
قائن بہت پچھتاتا تھا۔ وہ اپنے بھائی کے سامنے شرمندہ رہا۔ وہ اس شرمندگی سے بچنا چاہتا تھا اور اپنی کھوئی ہوئی عزت اپنے طریقہ سے واپس پانا چاہتا تھا۔ اور قائن نے اپنے بھائی حابل کو کچھ کہا، چلو کھیت کو چلیں۔ اور جب وہ دونوں کھیت میں گئے تھے تو یوں ہوا کہ قائن نے اپنے بھائی حابل پر حملہ کیا اور اسے قتل کر ڈالا۔ تب خداوند نے قائن سے کہا، تیرا بھائی حابل کہاں ہے؟ اس نے کہا، مجھے معلوم نہیں، کیا میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں؟ پھر خدا نے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین سے مجھ کو پکارتا ہے۔ حابل کی روح اور جان خدا کے پاس چلی گئی، مگر اس کا جسم خدا کی طرف سے جلالی بدن بننے کے لیے واپس خاک میں لوٹ گیا۔ جیسے کہ قائن کو خدا نے توبہ کا ایک اور موقع دیا، لیکن اس نے انکار کر دیا، سو قائن خدا کے حضور سے نکل گیا۔ مغرور اور باغی روح میں قائن نے مشرق کی طرف جا کر ایک شہر تعمیر کیا۔ ان دونوں میاں بیوی کی بہت سی اولاد ہوئی۔ ان کی اولاد کی اولاد نے پہلی دفعہ دھاتی اوزار اور موسیقی کے آلات تیار کیے۔ قائن کی اولاد بہت ذہین تھی، لیکن وہ خدا سے واقف نہ تھی۔ آدم کے پہلے گناہ سے 10 نسلوں بعد خدا نے اس انسانی خاندان کو بری خبر دی، اور خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بڑھ گئی اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں۔ لیکن ایک خاندان ابھی تک خدا پر یقین رکھتا تھا، مگر نوح خداوند کی نظر میں مقبول ہوا، اور خدا نے نوح سے کہا کہ تمام بشر کا خاتمہ میرے سامنے آ پہنچا ہے، کیونکہ ان کے سبب سے زمین ظلم سے بھر گئی۔ سو دیکھ، میں زمین سمیت ان کو ہلاک کر دوں گا۔ تو کوپر کی لکڑی کی ایک کشتی اپنے لیے بنا، اس کشتی میں کوٹریاں تیار کرنا اور اس کے اندر اور باہر رار لگا، اور ایسا کرنا کہ کشتی کی لمبائی 100 ہاتھ، اس کی چوڑائی 50 ہاتھ اور اس کی اونچائی 30 ہاتھ ہو۔ اس کشتی کے 3 کشادہ حصے تھے۔ ایک حصے کی لمبائی فٹ بال کے میدان جتنی، جانوروں میں سے ہر قسم کے جوڑے کی جگہ بنائی گئی، سوختنی قربانی کے ساتھ جوڑے بھی رکھے گئے۔ اس کشتی میں ہوادار کھڑکیاں اور بڑا دروازہ بنایا گیا تھا۔ پوری 1 صدی میں نوح نے اپنی بیوی، 3 بیٹے اور ان کی بیویوں کے ساتھ مل کر یہ کشتی بنائی۔ جیسے ہی اس نے یہ کیا، نوح نے دنیا کو خدا کے آنے والے فیصلے کے مطابق آگاہ کیا، لیکن لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ آخرکار کشتی تیار ہو گئی۔ نوح کے خاندان نے اس میں ضروریات کا ذخیرہ کیا۔ خدا جانور، پرندے، درندے اور کیڑے مکوڑے لایا۔ کیا منظر تھا جب وہ کشتی میں داخل ہوئے اور اس کے ہزاروں حصوں میں آباد ہو گئے۔ نوح اور اس کا خاندان بھی داخل ہو گیا۔ کیا ان کے علاوہ کوئی اور اس حفاظتی مقام میں داخل ہوا؟ نہیں۔ پھر خدا نے دروازہ بند کر دیا۔ زمین ناراض بادلوں سے بھر گئی، وہ گرجے اور بجلی کڑکی۔ نوح کی عمر کا 600واں سال تھا کہ اس کے دوسرے مہینے کی ٹھیک 17ویں تاریخ کو بڑے سمندر کے سب سوتے پھوٹ نکلے اور آسمان کی کھڑکیاں کھل گئی، اور 40 دن اور 40 راتیں زمین پر بارش ہوتی رہی۔ یہ تاریخ میں بدترین قدرتی تباہی تھی۔ کشتی میں 8 جانوں کے سوا تمام انسان فنا ہو گئے۔ مغرور اور بے ایمان دنیا نے اس حقیقت کو جاننے میں دیر کر دی۔
जुग्राफियाई और आसारी अंदराज बाइबली अंदराज की तौसीक करते हैं। सहरा से हिमालय तक बहरी असार दुनिया के अजीम सहराओं और पहाड़ों में से दरियाफ्त किए जा सकते हैं। खुदा अपनी शफकत में साबिर है, लेकिन अदल में मुनसिफ है। वो गुनाह की अदालत करता है। फिर नूह और उसके खानदान और उन जानवरों के साथ क्या हुआ जो कश्ती में थे? वो खुदा के इस फैसले से बच गए। फिर खुदा ने नूह को और कुल जानदार और कुल चौपायों को जो उसके साथ कश्ती में थे याद किया, और खुदा ने जमीन पर एक हवा चलाई और पानी रुक गया। डगमगाती हुई बड़ी कश्ती आखिरकार तैरती हुई अरारात पर आ रुकी, जो कि एक अजीम 2 चट्टानों वाला पहाड़ मशरकी तुर्की में है। नूह ने 3 दफा एक फाख्ता को कश्ती से बाहर भेजा कि देखें क्या जमीन सूख गई। पहली दफा फाख्ता वापस आ गई। दूसरी मर्तबा जैतून की एक ताज़ा पत्ती उसकी चोंच में थी। फिर तीसरी मर्तबा फाख्ता वापस ना आई। नूह जान गया था ये वक्त कश्ती से बाहर निकलने का है। उस सैलाब को गुजरे हुए 1 बरस हो गया था। क्या आपको एक चीज का इल्म है? नूह अपने खानदान और जानवरों के बाद कश्ती से बाहर आया। तब नूह ने खुदावन के लिए एक मज़बा बनाया और सब चौपायों और पाक परिंदों में से थोड़े से लेकर उस मज़बा पर सौख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाई, और खुदावन ने उनकी राहत अंगेज खुशबू ली। और खुदावन ने अपने दिल में कहा कि मैं फिर कभी ज़मीन पर लानत नहीं भेजूंगा। खुदा की शफकत और इंसाफ बदले नहीं थे। अभी भी गुनाह की सज़ा सिर्फ मौत थी। इसीलिए नूह ने बेगुनाह जानवरों का खून बहाया और उनकी खाल को मज़बा पर जलाया, और आसमान और ज़मीन खुदा और इंसान के दरमियान उसे आर्जी तौर पर रोक दिया। उस तरह की कुर्बानियाँ उस बेगुनाह मसीह की जानिब इशारा कर रही थी, जो एक दिन हमारे गुनाहों की हकीकी मुआफ़ी के लिए आया। और खुदा ने नूह को और उसके बेटों को बरकत दी और उनको कहा कि बारवर हो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर करो। खुदा ने ज़मीन के साथ एक अहद भी किया। मैं अपनी कमान को बादल में रखता हूँ, वो मेरे और ज़मीन के दरमियान अहद का निशान होगी। और ऐसा होगा कि जब मैं ज़मीन पर बादल लाऊंगा तो मेरी कमान बादल में दिखाई देगी, और मैं अपने अहद को जो मेरे और तुम्हारे और हर तरह के जानदारों के दरमियान है याद करूँगा, और तमाम जानदारों के लिए पानी का तूफान फिर ना होगा। उसका अहद एक निशान के तौर पर खुदा ने उस कमान को जो बादलों में भी ऊंची थी बेनकाब किया। खुदावन ने वादा किया कि वो दोबारा कभी ज़मीन पर आलमगीर सैलाब नहीं भेजेगा। ये कमान हमें याद दिलाती है, ख्वाह सज़ा हो या हिफाजत, खुदा हमेशा अपने वादा पर कायम रहता है, हमेशा। हत्ता कि जब ताज़ा शुरुआत के साथ उसने बरकत दी, चंद नस्लों में से बहुत सारे लोग अपनी पसंदीदा राह पर चलने के लिए खुदा से दूर हो गए। मिसाल के तौर पर, और खुदा ने कहा कि फलो, बढ़ो और ज़मीन को मामूर करो। फिर इंसान ने क्या किया? सहाइफ बताते हैं, और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़ुबान और एक ही बोली थी, और मशरिक की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क के सुनार में एक मैदान मिला, और वो वहाँ बस गए। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम ईंटें बना लें और उनको आग में खूब पकाएं। सो उन्होंने पत्थर की जगह ईंट से और चूने की जगह गारे से काम लिया। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुँचे बनाएं और यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम तमाम रोए ज़मीन पर गंदा हो जाएं। खुदा के अजीम नाम की तारीफ करने के बजाय उस शहर को बनाने वाले चाहते थे कि लोग उनकी तारीफ करें। शैतान की तरह वो लोग मगरूर और बागी रूह की गिरफ्त में आ गए थे। वो लोग ऐसा बुर्ज बनाना चाहते थे जो आसमान तक पहुँचे। वो उन मजहबी लोगों की तरह थे जो अपनी ज़ाती कोशिशों से आसमान तक पहुँचना चाहते थे। वो लोग काइन की तरह मजहबी थे, लेकिन वो खुदा के इंसाफ और मुआफ़ी के तरीके से मुनकर थे। उन्होंने खुदा और उसके मंसूबे का यकीन न किया। और खुदा ने कहा, सो आओ हम वहाँ जाकर उनकी ज़ुबान में इख्तिलाफ डालें ताकि वो एक दूसरे की ज़ुबान समझ ना सकें।
بس خداوند نے ان کو وہاں سے تمام روئے زمین پر پرگندہ کیا، سو وہ اس شہر کے بنانے سے باز آئے۔ اس لیے اس کا نام بابل ہوا، کیونکہ خداوند نے وہاں ساری زمین کی زبان میں اختلاف ڈال دیا، اور خداوند نے ان کو تمام روئے زمین پر پرگندہ کیا۔ ہر خاندان یا قبیلہ کو مختلف زبان دے کر خدا نے ان کے منصوبہ کی تعمیر کو روک دیا۔ اب ان کے پاس بابل سے چلے جانے اور زمین کو بھر دینے کے علاوہ چارہ نہ تھا، جیسا کہ خدا نے حکم دیا تھا۔ لوگوں نے اپنا برج مکمل نہیں کیا، لیکن خدا کے منصوبے جاری رہے۔ نوح نبی کے دور سے 10 نسلیں ہو کر گزری تھی۔ قوموں پر شیطان کی گرفت مضبوط تھی، غالباً ایسا لگتا تھا۔ خداوند پر یقین رکھنے کے بجائے لوگ اپنے مذہب پر یقین رکھتے تھے۔ کچھ قومیں سورج کی پرستش کرتی تھیں بجائے اس کے خالق کے، دیگر چاند کو سجدہ کرتی تھیں۔ یہ تقریباً 1925 قبل مسیح تھا۔ عرب کے شمال مشرق میں واقع ایک ملک میں ابرام نامی ایک بزرگ رہتا تھا۔ بعد میں خدا نے اس کا نام بدل کر ابراہام رکھ دیا، مطلب قوموں کا باپ۔ ابراہام 75 برس کا تھا اور اس کی بیوی سارہ 65 برس کی تھی اور بے اولاد تھی۔ ان کے والدین اور پڑوسی بت پرست تھے اور خالق کی بجائے تخلیق ہوئی چیزوں کو پوجتے تھے۔ ایک دن خداوند نے ابراہام سے کہا، تو اپنے وطن اور اپنے ناطے داروں کے بیچ سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث برکت ہوگا۔ جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھے لعنت کریں اس پر لعنت کروں گا، اور دنیا کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ خداوند ابراہام کے ساتھ ایک عہد کرنا چاہتا تھا۔ اگر وہ اپنے باپ کے گھر کو چھوڑ کر ایک نامعلوم ملک کو جائے گا تو خداوند اس کے لیے 2 بڑے کام کرے گا۔ پہلا، خدا ابراہام کو ایک بڑی قوم کا باپ بنائے گا۔ دوسرا، اس قوم کے وسیلہ سے خدا ہر قوم کے لوگوں کو برکت دے گا۔ اگر ابراہام خدا پر بھروسہ کرے اور تکمیل کرے گا تو وہ اس قوم کا باپ بنے گا جس سے انبیاء، صحائف اور دنیا کا منجی ہوگا۔ ابراہام نے کیا کیا؟ ایمان ہی کے سبب سے ابراہام جب بلایا گیا تو حکم مان کر اس جگہ چلا گیا جسے میراث میں لینے والا تھا، اور اگرچہ جانتا نہ تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں تو بھی روانہ ہو گیا۔ ابراہام اور سارہ کے لیے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑنا اور اپنے خاندانی مذہب سے پھر جانا آسان نہ تھا، پھر بھی انہوں نے ایک سچے خدا کی پیروی کرنے کی خاطر اپنے لوگوں کی تنقید برداشت کرنا پسند کیا۔ خدا پر یقین رکھنا اور اس کا حکم ماننا ہمیشہ آسان نہیں ہوتا، لیکن ہمیشہ بہترین عمل ہوتا ہے۔ ابراہام اور اس کی بیوی بوڑھے تھے، ان کے کوئی اولاد نہ تھی، پھر بھی خدا نے ابراہام سے وعدہ کیا کہ وہ اسے قوموں کا باپ بنائے گا۔ خدا کے اس ناممکن وعدہ پر ابراہام کا رد عمل کیا تھا؟ ابراہام خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا اور وہ خدا کا دوست کہلایا۔ آدم کی ساری اولاد کی طرح ابراہام ایک گناہ گار تھا، لیکن حابل اور نوح کی طرح ابراہام نے گناہ کی قربانی چڑھائی۔ چونکہ ابراہام خداوند پر اور اس کے وعدوں پر ایمان لایا، اس لیے خدا نے آسمان پر اس کی راست بازی گنا اور اسے ہمیشہ کی زندگی عطا کی۔ سارہ بھی خدا پر یقین رکھتی تھی، خدا نے اسے بھی راست باز ٹھہرایا، لیکن انتظار بہت مشکل ہوتا ہے۔
मुल्क फ़लस्तीन में 10 साल रहते हुए सारा के हमला होने की उम्मीद और दावों के बाद उन्होंने ये फैसला किया कि वो खुदा के इब्राहिम को बेटा अता करने के वादे को पूरा करने में वो खुदा की मदद करेंगे। मुकामी रवाज के मुताबिक सारा ने अपनी मिस्री लौंडी हाजरा अब्राहम को दे दी। वो हाजरा के साथ सोया। हाजरा हामला हुई और उसका एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम इस्माइल रखा गया। तकरीबन 13 साल बाद जब अब्राहम 99 बरस का और सारा 79 बरस की थी, खुदा एक बार फिर उन पर जाहिर हुआ। उसने उनको बताया कि उनके बेटा होगा और उसका नाम इसहाक होगा। खुदावन ने अब्राहम से ये भी कहा कि मैं तुझे बरकत दूंगा, लेकिन मैं अपना अहद इसहाक से बांधूंगा जो अगले साल इसी वक्त मोइन पर सारा से पैदा होगा। 1 साल बाद सारा ने इसहाक को जन्म दिया जो वादा का बेटा था। देखो वो तस्वीर, अब्राहम और उसकी बीवी दिखाई दे रहे हैं ना, जो रात को आसमान को देख रहे हैं। वो खुदावन की वफादारी के लिए उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। बाद में हाजरा और इस्माइल को भी निकाल दिया गया, लेकिन खुदा ने इनसे भी भलाई की। खुदा उस लड़के के साथ था और वो बड़ा हुआ और बियाबान में रहने लगा और वो तेज और तंद अंदाज बना और वो फरान के बियाबान में रहता था और उसकी माँ ने मुल्क मिस्र से उसके लिए बीवी ली। इस्माइल ताकतवर और अरब कौम का बाप बन गया जिसको खुदा ने कई तरह से बरकत दी थी। और रही इसहाक की बात, वो घर पर रहता और अपने बाप के मवेशियों और गला की देखभाल करता था। कभी कभी इसहाक मोटे ताजे बर्रे चुनने में अपने बाप की मदद किया करता था और अपने गुनाहों की खातिर उनको मस्बा पर जलाया करता था। लेकिन ना तो इसहाक और ना ही उसका बाप सोच सकते थे कि खुदा उनसे किस तरह की कुर्बानी मांगने वाला है। खुदा ने गुनाहगारों को गुनाह और मौत से बचाने की खातिर दुनिया के सामने मंसूबे की पेशन गोइयां और झलकियां दिखाने के लिए इब्राहिम और उसके बेटे से काम लेने का इरादा किया। खुदा ने अब्राहम का बहुत सख्त इम्तिहान लेने का मंसूबा भी बनाया और उससे एक खौफनाक काम करने का भी कहा जिसकी उस वक्त तक समझ नहीं आई जब तक वो पूरा ना हुआ। उस वक्त तक खुदा पर अब्राहम का यकीन कामिल हो चुका था। अब्राहम खुदा को जानता था। अब्राहम जानता था खुदा भला है, आदिल है। तो क्या अब्राहम फिर भी खुदा पर भरोसा और यकीन रखेगा अगर खुदा उसे बज़ाहिर कोई गलत काम करने को भी कहे? ये वाक़या किताब मुक़द्दस से बराह रास्त लिया गया है। कुछ अरसा बाद खुदा ने अब्राहम को आजमाया। उसे कहा, ए अब्राहम। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। तब खुदा ने कहा, तू अपने बेटे इसहाक को जो तेरा इकलौता है, जिसे तू प्यार करता है, साथ लेकर मोरिया के मुल्क में जा और तू उसे पहाड़ों में से एक पहाड़ जो मैं तुझे बताऊंगा सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ा। तब अब्राहम ने सुबह सवेरे उठकर अपने गधे पर 4 जमा कसा और अपने साथ 2 नौजवान और अपने बेटे इसहाक को लिया और सोख्तनी कुर्बानी के लिए लकड़ियां, चीजें और उस जगह को जो खुदा ने उसे बताई थी रवाना हुआ। तीसरे दिन अब्राहम ने निगाह की और उस जगह को दूर से देखा। उसने अपने नौजवानों से कहा, तुम गधे के पास ठहरो, मैं और ये लड़का दोनों वहां जाते हैं और सजदा करके फिर तुम्हारे पास वापस लौट आएंगे। और अब्राहम ने सोख्तनी कुर्बानी की लकड़ियां लेकर अपने बेटे पर रखी और आग और छुरी अपने हाथ में ले ली और दोनों रवाना हुए। तब इसहाक ने अपने बाप अब्राहम से कहा, ए बाप। अब्राहम ने जवाब दिया, हाँ मेरे बेटे। आग और लकड़ियां तो हैं, पर सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा कहाँ है? अब्राहम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा।
सुना आपने, अब्राहम और उसका बेटा कुर्बानी चढ़ाने पहाड़ पर चढ़े तो जो कुछ उसने अपने नौकरों से कहा था, हम सजदा करके फिर तुम्हारे पास वापस लौट आएंगे। भला अब्राहम का बेटा कैसे वापस आ सकता था जबकि उसको मार कर जला देना था। किताब मुकद्दस में लिखा है, वो समझा कि खुदा मुर्दों में से जलाने पर कादिर है। खुदा ने वादा किया था कि वो इसहाक को एक नई कौम का बाप बनाएगा जिसमें से माऊद नजात दहिंदा आएगा। खुदा झूठ नहीं बोल सकता। अब्राहम के लिए इतना ही काफी था। इसी दौरान में इसहाक क्या सोच रहा था? वो जानता था वो गुनहगार है और ये कि अपने गुनाहों की खातिर मौत का मुस्तहिक था, और वो ये भी जानता था कि खुदा उसकी जगह किसी और को कबूल कर लेगा। लेकिन आज हम मज़बा पर बगैर किसी मेंढे या बर्रे के जाते हैं। ये बेमायनी बात थी। इसहाक ने अपने बाप से कहा, आग और लकड़ियां तो हैं पर सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा कहाँ है? अब्राहम ने जवाब दिया, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। आइए कहानी जारी रखते हैं। जब वो उस जगह पहुंचे जो खुदा की बनाई थी, वहां अब्राहम ने कुर्बान गाह बनाई और उस पर लकड़ियां चुनी और अपने बेटे इसहाक को बांधा और उसे कुर्बान गाह पर लकड़ियों के ऊपर रखा। उसने हाथ बढ़ाकर छुरी ली कि अपने बेटे को ज़िबा करे। तब खुदावंद के फरिश्ता ने उसे आसमान से पुकारा, अब्राहम, अब्राहम। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, तो अपना हाथ लड़के पर ना चला और ना उससे कुछ कर, क्योंकि मैं अब जान गया कि तू खुदा से डरता है, इसलिए कि तूने अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है मुझसे दरेक ना किया। अब्राहम और उसका बेटा बहुत खुश हुए। लेकिन जो कुर्बानी मांगी गई थी उसका क्या हुआ? अब्राहम ने निगाह की और अपने पीछे एक मेंढा देखा जिसके सींग झाड़ी में अटके थे। खुदा ने एवजी मुहैया कर दिया। खुदा ने अब्राहम के गुनाहगार बेटे को कैसे बचाया? खुदा ने एक बेऐब मासूम जानवर उसकी जगह मरने के लिए मुहैया किया। अब्राहम ने निगाह की और अपने पीछे एक मेंढा देखा जिसके सींग झाड़ी में अटके थे। तब अब्राहम ने जाकर उस मेंढे को पकड़ा और अपने बेटे के बदले सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ाया। ये सब वाक़यात खुदा के उस मंसूबा की तस्वीर दिखाते हैं कि जो शरीयत और मौत के तकाज़ों को पूरा करने और ज़मीन पर हर एक गुनाहगार को बचाने के लिए एक पाक नजात दहिंदा भेजने का था। बस अब्राहम ने उस मकाम का नाम यहोवा यरी रखा। चुनाचा आज तक ये कहावत है, खुदावंद के पहाड़ पर मुहैया किया जाएगा। क्यों अब्राहम ने पहाड़ का नाम यहोवा यरी रखा? क्या खुदा ने उसे वो नाम मुहैया किया? क्या खुदा ने उसी वक्त मुहैया नहीं कर दिया था? उस पहाड़ का नाम मुहैया किया जाएगा जब उसी पहाड़ पर नबी अब्राहम उस दिन की पेशनगोई कर रहा था। खुदा अज खुद बेहद कीमती खून की कुर्बानी मुहैया करेगा जिसे वो दुनिया के गुनाहों की पूरी कीमत के तौर पर कबूल करेगा, ताकि जो कोई उस कुर्बानी पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब्राहम के मज़बा पर मेंढे की कुर्बानी देने के तकरीबन 1900 साल बाद मऊद नजात दहिंदा खुद पलटकर उस तारीखी वाक़ये को देखकर कहेगा, तुम्हारा बाप अब्राहम मेरा दिन देखने की उम्मीद पर खुश था। चुनाचा उसने देखा और खुश हुआ। जैसे ही उस बर्रा का धुआं आसमान की तरफ उठा, खुदा ने अब्राहम को मुस्तकबिल की सोख्तनी कुर्बानी की झलक दिखाई जो उसी पहाड़ी की चोटी पर चढ़ाई जाने वाली थी। अपने बेटे के सवाल बर्रा कहाँ है का अब्राहम का फौरन ये जवाब देना गहरा मतलब रखता है। ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। अब्राहम और उसके बेटे के लिए खुदा ने बर्रा मुहैया नहीं किया था, उसने मेंढा मुहैया किया था। बर्रा कहाँ था? सही वक्त पर खुदा खुद जवाब मुहैया करेगा।
کیا آپ کو یاد ہے کہ خدا نے ابراہیم سے 2 بڑے وعدے کیے تھے؟ پہلے خدا نے کہا تھا میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ خدا صادق القول ہے۔ ابراہیم سے اسحاق، اسحاق سے یعقوب اور یعقوب سے 12 بیٹے ہوئے، جن کے خاندان اسرائیل کے 12 قبیلے بن گئے۔ خدا نے یہ بھی کہا زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ خدا اپنے وعدہ کا یہ حصہ بھی پورا کرے گا۔ اس خاص اور اکثر بغاوت کرنے والی قوم کے ساتھ کام کر کے خدا زمین کی سب قوموں کو دکھانا چاہتا تھا کہ وہ کیسا خدا ہے اور کیسے گناہگار اس کے پاس آ سکتے ہیں۔ جب بھی خدا نے اس قوم کی حفاظت کی، وہ مجھے اور آپ کو برکت دینے کے لیے اپنے منصوبہ کی حفاظت کر رہا تھا، کیونکہ اس قوم کے انبیاء کتاب مقدس اور موعود نجات دہندہ آنے کو تھا۔ خدا کا پوشیدہ منصوبہ آگے بڑھ رہا تھا۔ خدا نے ابراہیم کی اولاد سے موسیٰ کو تقریباً 1500 قبل مسیح نبی ہونے کے لیے بلایا۔ موسیٰ نے بائبل کی پہلی 5 کتابیں لکھی۔ خدا نے ابراہیم کی نسل کے 30 لاکھ افراد کو 400 برس کی غلامی سے نکالنے کے لیے موسیٰ کو ان کا رہنما بنایا۔ خدا خود اس ویران بیابان میں دن کو بادل کے ستون کا سایہ اور رات کو آگ کے ستون سے روشنی فراہم کر کے رہنمائی کرتا تھا۔ اس نے اپنے قوی بازو سے بحر کلثم میں بچ نکلنے کا راہ بنایا، ان کو آسمان سے روٹی دی اور چٹان سے پانی، اور انہیں کوہ سینا پر لے آیا۔ اس پہاڑ کے دامن میں خدا نے لوگوں کو بتایا تم میرے لیے ایک مملکیت اور مقدس قوم ہوگے۔ خدا چاہتا تھا یہ قوم اس کے لیے مقدس ہو، آس پاس کی قوموں میں الگ اور ممتاز ہو، لیکن لوگ مقدس ہونے کا مطلب نہیں سمجھے۔ وہ خود کو بے بس گناہگار نہیں سمجھتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ کسی طرح خدا کی حمایت حاصل کر لیں گے۔ گناہ کے خلاف اپنے بھڑکتے قہر کے بارے انہیں سبق سکھانے کے لیے خدا زمین ہلا دینے والی بھڑکتی آگ اور کرنے کی بلند آواز میں اترا۔ کوہ سینا دھوئیں سے بھر گیا، کیونکہ خدا شعلہ میں ہو کر اس پر اترا، اور دھواں تنور کے دھوئیں کی طرح اوپر اٹھ رہا تھا، اور وہ سارا پہاڑ زور سے ہل رہا تھا، اور کرنا کی آواز نہایت ہی بلند ہوتی گئی۔ تو موسیٰ بولنے لگا، اور خدا نے آواز کے ذریعہ سے اسے جواب دیا۔ خدا نے آدم کو ایک اصول دیا تھا، اس نئی قوم کو وہ 10 اصول دینے والا تھا۔ اس قوم کے زیادہ تر لوگوں کا خیال تھا کہ وہ اتنے اچھے ہیں کہ خدا کے لوگ بن سکتے ہیں۔ پس خداوند نے ان کو 10 احکام دیے۔ پہلے کوہ سینا سے گرجدار آواز میں، پھر پتھر کی 2 لوحوں پر۔ آئیں 10 احکام پڑھتے ہیں۔ نمبر 1، میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ نمبر 2، تو اپنے لیے کوئی مورت نہ بنانا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا ہوں۔ نمبر 3، تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا۔ نمبر 4، تو یاد کر کے سبت کا دن پاک ماننا۔ نمبر 5، تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا۔ نمبر 6، تو خون نہ کرنا۔ نمبر 7، تو زنا نہ کرنا۔ نمبر 8، تو چوری نہ کرنا۔ نمبر 9، تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا۔ نمبر 10، تو اپنے پڑوسی کی بیوی کا لالچ نہ کرنا، اور نہ ہی پڑوسی کی کسی اور چیز کا لالچ کرنا۔ خدا نے موسیٰ سے کہا کہ وہ لوگ ان سب 10 احکام کو پوری طرح مانیں۔ لعنت ہے اس پر جو اس شریعت کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے ان پر قائم نہ رہے۔
جب لوگوں نے یہ 10 احکام سنے تو آپ کے خیال میں ان کو کیا محسوس ہوا ہوگا؟ کیا وہ خود کو ابھی بھی بہت اچھا سمجھتے ہوں گے؟ اپنے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ خود کو اتنا اچھا سمجھتے ہیں کہ خدا کی کامل بادشاہی میں رہ سکیں؟ پہلا حکم دوبارہ پڑھیں، میرے حضور غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ کیا آپ خدا کو ہمیشہ اول درجہ دیتے ہیں؟ اگر نہیں تو آپ یہ حکم ماننے میں ناکام ٹھہرے۔ 5واں حکم پڑھیں، تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا۔ اگر آپ نے کبھی ماں باپ کا حکم نہیں مانا تو آپ خدا کی نظر میں مجرم ہیں۔ اب 8ویں حکم کو دیکھیں، تو چوری نہ کرنا۔ اگر آپ نے کبھی کوئی چیز لے لی جو آپ کی نہیں یا امتحان میں نقل کی ہے تو آپ نے شریعت کو توڑا ہے۔ کیا آپ نے کبھی جھوٹ بولا؟ تو پھر آپ نے 9واں حکم نہیں مانا۔ آخری حکم ہمیں بتاتا ہے کوئی ایسی چیز جو کسی دوسرے کی ہے اسے لینا غلط ہے۔ خدا آپ کے دل میں گناہ کو دیکھتا ہے۔ خدا کے ساتھ آدم اور حوا کے رشتے کو کتنے گناہوں نے برباد کیا؟ صرف ایک۔ خدا کا کامل معیار تبدیل نہیں ہوا، کیونکہ جس نے ساری شریعت پر عمل کیا اور ایک ہی بات میں خطا کی وہ سب باتوں میں قصوروار ٹھہرا۔ خدا پاک ہے اور گناہ کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ ایک مردہ سور کی گلی سڑی لاش کے ساتھ ایک کمرے میں رہنا آپ کو کیسا لگے گا؟ ہمارے گناہ خدا کے نزدیک ایسے ہی ہیں، جس طرح بدبودار لاش پر خوشبو چھڑکنے سے کمرہ صاف نہیں ہوتا، اسی طرح تمام مذہبی کوششیں ہمارے دلوں کو صاف نہیں کر سکتی۔ جس طرح آئینہ میرے چہرے کی گرد مجھے دکھاتا ہے، خدا کی شریعت میرے دل کے گناہ دکھاتی ہے۔ جس طرح آئینہ میرا چہرہ صاف نہیں کر سکتا، اسی طرح 10 احکام میرا دل صاف نہیں کر سکتے۔ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر اس کے حضور راست باز نہیں ٹھہرے گا، اس لیے کہ شریعت کے وسیلہ سے گناہ کی پہچان ہی ہوتی ہے۔ ہم خود کو خواہ کتنا ہی نیک کیوں نہ سمجھیں، ہم اتنے نیک نہیں کہ آسمان پر خدا کے ساتھ رہ سکیں۔ ہمیں ایک نجات دہندہ کی ضرورت ہے۔ دس احکامات نے اس نئی قوم کو صحیح اور غلط کا درست معیار دیا۔ یہ ایک اچھی بات تھی، لیکن خدا کی شریعت ایک بری خبر بھی لائی۔ اس نے لوگوں پر ظاہر کیا کہ اپنے گناہوں کے سبب ان کا مرنا اور خدا سے جدا ہونا ضروری ہے، یوں وہ ایک بڑی مصیبت میں ہیں۔ خوشخبری یہ تھی کہ خداوند ان کے گناہوں کو ڈھانپنے کے لیے اب بھی بیلوں، بکروں، بروں اور قمریوں کے بہائے ہوئے خون کو قبول کرتا تھا۔ جب خدا نے گرجدار آواز میں 10 احکام دیے تو خدا نے موسیٰ سے اسی دن کہا، تو قربان گاہ بنا اور اس پر اپنی سوختنی قربانیاں گزران۔ کیا تم موسیٰ کو برہ کے سر پر ہاتھ رکھے دیکھتے ہو؟ کیا تم نے دیکھا لوگ اپنے ہاتھ برہ کی طرف بڑھائے ہوئے ہیں؟ کیونکہ وہ خدا اور اس کے معاف کرنے کے طریقہ پر ایمان رکھتے ہیں۔ ان کے گناہ اس معصوم برے پر لادے جا رہے ہیں، پھر اس برہ کو مذبح پر ذبح کر دیا جائے گا۔ بہائے گئے خون سے لوگوں کے گناہ ڈھانپے جائیں گے، پھر اس جانور کا بدن جل کر راکھ ہو جائے گا۔ راکھ سے لوگ جان جائیں گے کہ خدا نے ان کے گناہوں کے ساتھ کیا کیا، یعنی وہ معاف ہوئے۔ لیکن گناہوں کی معافی کے لیے جانوروں کی قربانی کا یہ طریقہ خدا کے اصل تقاضے کا صرف ایک عکس تھا۔ ان ایک ہی طرح کی قربانیوں سے جو ہر سال بلا ناگہ گزرانی جاتی ہیں، پاس آنے والوں کو ہرگز کامل نہیں کر سکتی، ورنہ ان کا گزراننا موقوف نہ ہو جاتا، کیونکہ جب عبادت کرنے والے ایک بار پاک ہو جاتے تو پھر ان کا دل ان کو گناہگار نہ ٹھہراتا۔ مگر اس کے بالکل برعکس ہوا، بلکہ وہ قربانیاں سال بہ سال گناہوں کو یاد دلاتی ہیں، کیونکہ ممکن نہیں کہ بیلوں اور بکروں کا خون گناہوں کو دور کرے۔ جانور خدا کی شبیہ پر نہیں بنے۔ برہ کی قیمت انسان کی قیمت کے برابر نہیں ہے، بلکہ اسی طرح جیسے آپ ایک کھلونا کار لے کر ڈیلر کے پاس لے جا کر اصل کار کی قیمت اس کی جگہ ادا نہیں کر سکتے،
उसी तरह बर्रे का खून वो भारी कीमत अदा नहीं कर सकता था जो गुनाह और मौत की शरीयत का तकाजा था। एक बेहतर कुर्बानी की जरूरत थी, जबकि जानवर की कुर्बानी दुनिया के गुनाह का कर्ज अदा नहीं कर सकती। अलबत्ता वो गुनाहगारों को उस हस्ती की शबीह दिखाता है जो फिदिया दे सकता है। जैसे जैसे नजात दहिंदा की आमद का वक्त करीब आता जा रहा था, खुदावन ने अपने अंबिया को मसीह बादशाह से मुतल्लिक ज्यादा से ज्यादा नबूवतें लिखने को कहा। ये हैं वो चंद कदीम वादे। एक कवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा, लेकिन ए बैतुलहम, तुझ में से एक शख्स निकलेगा और हाकिम होगा। उसका मुसद्दर जमाना साबिक हाँ कदीमुल-याम से है। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया। उसका नाम अजीब, खुदाए कादिर, सलामती का शहजादा होगा। खुदा ही आएगा और तुमको बचाएगा। उस वक्त अंधों की आंखें वाकई जाएंगी और बहरों के कान खुल जाएंगे। तब लंगड़े हिरन की मानिंद चौकड़ियां भरेंगे, जिस तरह बर्रा जिसे ज़िबा करने को ले जाते हैं। वो मेरे हाथ और मेरे पांव छेदते हैं। मौत नजात दहिंदा आ रहा है, लेकिन कब और वो कौन होगा? ये नबूवतें कैसे पूरी होंगी?